बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की तौफीक से और अल्लाह ताला के फजलो करम से आज इंशाअल्लाह ताला हमारे इस इस्लामिक तरबिया के ग्रुप में हम एक नया सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं। और मकसद हमारा वही होगा कि इन शख्सियात को पढ़ते हुए, इनके बारे में जानते हुए, हमने जो हमारा मेन जो फोकस होगा, टारगेट होगा, वो यही होगा कि इनकी शख्सियत से सीखने के जो पॉइंट्स हैं वो हम लोग उन्हें डिस्कस करेंगे और उन पर अमल करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह ताला, उन्हें अपनी जिंदगियों में शामिल करेंगे। बाज औकात ऐसा भी होता है कि जैसे एक टॉपिक अगर पढ़ाया जा रहा है तो मुख्तलिफ सुनने वाले लोग, उनका रिस्पॉन्स मुख्तलिफ होता है। यानी कि किसी को कोई चीज उसकी ज्यादा क्लिक करती है, किसी को कोई। तो लेकिन खैर, मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगी, कुछ चीजें कुछ उनकी तरफ इशारा कर दिया करूंगी कि ये देखें, इसमें हमारे लिए सीखने की ये बात है। और बाकी आप खुद भी गौर व फिक्र कीजिएगा। ये शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा इस कोर्स के बारे में आपसे बात करना चाहूंगी, इसी तरह एक दो छोटी छोटी बातें, और इंशाल्लाह ताला फिर हम इसकी तरफ आते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगी कि ये जो कोर्स है, इसमें ये अल्टरनेट वेडनेसडे को इसकी क्लास होगी इंशाल्लाह ताला। और नोटिफिकेशन रेगुलरली हर ग्रुप में एक दिन पहले शेयर की जाती है और रिकॉर्डिंग भी बाद में शेयर की जाती है। कोशिश कीजिएगा, जो मैं हर क्लास शुरू होने से पहले, हर कोर्स शुरू होने से पहले एक बात करती हूँ, और मैं बीच में भी अक्सर रिमाइंडर देती रहती हूँ स्टूडेंट्स को कि रेगुलर रहे। देखें, एक शख्स जो बाकायदगी से कोई चीज अटेंड कर रहा है और एक बाकायदगी से नहीं कर रहा, ये बराबर नहीं है, ये हो ही नहीं सकते, बहुत फर्क हो जाता है। तो अब आपने, अल्लाह ताला ने आपको तौफीक दी, ये पता नहीं ना जाने कितने लोगों ने, सिर्फ मेरा ही नहीं, रोजाना कितने फ्लायर शेयर होते हैं जिसमें अल्लाह की तरफ बुलाया जा रहा होता है, कुरान सुनना, मुख्तलिफ, कोई ना कोई कुरान के जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जो भी उनका काम कर रहे हैं, वो सब बाकी लोगों को उसकी तरफ बुला रहे होते हैं। और अल्लाह ताला जैसे कुरान पाक में भी फरमाते हैं कि उससे बढ़कर अच्छी बात किसकी हो सकती है, जो अल्लाह ताला की तरफ बुलाता है। तो लेकिन बहुत सारे लोगों ने देखी अनदेखी कर दी, उन्होंने उनके, शायद उन्हें ख्याल नहीं आया, कुछ के दिल में ख्याल आया होगा, लेकिन वो मुश्किलात से डर गए होंगे कि ये टाइम सूट नहीं कर रहा, पता नहीं हम कर सकेंगे कि नहीं, इस टाइम पे तो मेरी जॉब, मेरे बच्चे, मेरा घर, मेरे हस्बैंड और दुनिया के वो सारे काम, वो आकर तो उनको डराना शुरू कर देते होंगे। और इसमें कोई शक नहीं, ये हम सबको कहीं ना कहीं फियर्स होते हैं कि पता नहीं हम कर सकेंगे कि नहीं। चलो, देखिए, कुछ ने हिम्मत की, जिनमें आप लोग भी हैं माशाल्लाह, लेकिन ये अल्लाह ताला की तौफीक के बगैर मुमकिन नहीं था। तो एक चीज शेयर की गई, आप खुशकिस्मत लोगों में से हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने तौफीक दी कि अब वो ना सिर्फ ये ग्रुप ज्वाइन किया है, बल्कि वो अपनी सबकी मसरूफियात होती, सब खवातीन, जब वो ये कहती हैं कि मैं तो बस हाउस वाइफ हूँ, देखिए हाउस वाइफ सिर्फ ये बस नहीं होती है, वो सबसे ज्यादा बड़ी ड्यूटी उसकी होती है। बाकी सबको ब्रेक भी मिल सकती है, बाकी सबको छुट्टी भी मिल सकती है, उनका टाइमिंग्स होती हैं और पे भी मिलती है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है। तो सबसे मुश्किल, सबसे मेहनत वाली और जिसकी सबसे ज्यादा नाकदरी की जाती है हमारे यहाँ, वो यही जॉब है। तो आप यकीनन सबके इस वक्त काम होंगे, मेरे भी थे, आपके भी हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने अल्लाह ताला के लिए वक्त निकालने की नीयत की, उसने हमें तौफीक दी। जिस चीज की नीयत करेंगे, जिस चीज को जिंदगी में तरजीह देंगे, आपकी प्रायोरिटी क्या है, आपको वही चीज, आपको वही रास्ते पे चला दिया जाएगा, वो रास्ता आपके लिए आसान कर दिया जाएगा, चाहे वो अच्छाई का रास्ता हो, चाहे वो बुराई का रास्ता। ये अल्लाह ताला की, आप कह लें कि ये सुन्नत है, इसी तरह है। तो अब ये हमने कोशिश, नीयत की, हमने कोशिश की अल्लाह ताला की तौफीक से, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम पहली क्लास में, और जो बहनें शुरू से ही ग्रुप ज्वाइन कर रही हैं, तो चलें, इस क्लास में आज फिर अल्लाह ताला की तौफीक से मौजूद है।
अब बात यह है कि जो शुरू की क्लासेस में जो स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ होती है, उनका जो नंबर होता है वो ज्यादा होता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता, ये मैंने भी देखा है, आपने भी देखा होगा, वो कम होती जाती है। बस सिर्फ एक क्लास छोड़ने की देर होती है बस। वो उसके बाद कुछ तो वाकई दिल में गिल्ट फील करती हैं, बुरा फील करती हैं, और वो पूरी कोशिश करके दोबारा मिल जाती हैं। ऐसा भी होता है, लेकिन ज्यादातर क्या होता है, वो एक क्लास छोड़ने की देर होती है। अच्छा चले कोई बात नहीं, एक क्लास ही तो है, मैं रिकॉर्डिंग सुन लूंगी, फिर रिकॉर्डिंग का भी टाइम नहीं मिलता। वो फिर आहिस्ता आहिस्ता आप इससे कट जाते हैं, इस सफर से, इस रास्ते से आपको पता ही नहीं चलता। आप अपनी जिंदगी में मगन है, आपको लगता है कुछ भी नहीं हुआ, हालांकि इतना बड़ा नुकसान हो जाता है। देखिए, ग्रुप में आना और उसे छोड़ के जाना, ये आपकी चॉइसेस है। आपको बिल्कुल हक है, आपको बेहतर से बेहतरीन मिलना चाहिए, ये आप सबका हक है। अगर कोई चीज आपको पसंद नहीं आती, तरीका पसंद नहीं आता, आप बिल्कुल बदलें। लेकिन आप अगर एक जगह को छोड़ कर जा रही हैं तो उसका अल्टरनेट आपके पास जरूर होना चाहिए। जब तक अल्टरनेट नहीं है तब तक आप उस चीज को मत छोड़ें। आप उस ग्रुप से जुड़ी रहें, पूरी कोशिश करें। और इक्का दुक्का दफा ठीक है, बाज औकात आजमाइश भी होती है, कोई अल्लाह ताला की इसी तरह तकदीर होती है कि वाकई पॉसिबल नहीं होता। लेकिन ज्यादातर यही देखा गया है कि हम छोटी छोटी बातों को इश्यूज बनाते हैं। अगर हम ये सोच लें, पक्का इरादा कर लें, क्लास तो लेनी है, बाकी इस टाइम में जो मुझ मेरे पास आता जाएगा मैं उसको एक्सक्यूज करती जाऊंगी कि मैं अभी थोड़ी देर में आके आपसे डील कर लेती हूँ, अभी ये काम, सब काम हो जाते हैं, सब काम हो जाते हैं। और अगर आपको लगता है कि कहीं कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप बाकी 6 दिन उस पर काम करें। इतना अच्छा वो वक्त, जिसका भी वो आप उस टाइम पे देना चाह रही हैं, आप जॉब को दे रही हैं या किसी को भी दे रही हैं, आप उनको दें ईमानदारी से, पूरी आप दिल से, खुलूस से। लेकिन जो आपका 7वां दिन है, अगर आपको फर्ज करें आज ऑफ है जॉब से, या चले घर में भी अगर आप एक दिन आप लें, अपना पूरी तवज्जो से क्लास लें, और ये अब आपके ऊपर है कि आप बाकी 6 दिन कितना अच्छा बिहेव करती हैं घर वालों के साथ, अपने कामों के साथ, अपनी जिम्मेदारी के साथ, आप किस तरह उनको लेकर चलती हैं कि एक दिन सब खामोश हो जाएंगे, कोई बात नहीं। और आहिस्ता आहिस्ता वो आपको फेवर करेंगे कि आज इनकी क्लास है, आज इन्हें कोई डिस्टर्ब ना करे, सब उस जगह से उठ के चले जाएंगे, आपको प्राइवेसी दे दें। हाँ, जिनके बच्चे छोटे हैं या बीच में बार बार कोई आ जाते हैं तो कोई बात नहीं, आप म्यूट ही तो हैं, आप बात कर सकती हैं, आप उन्हें रिस्पॉन्स दे दें। और कुछ बहनें तो माशाल्लाह ऐसी हैं कि वो क्लास जैसे किचन में साथ काम भी कर लेती हैं और क्लास भी ले लेती हैं। और ठीक है, इसमें वो वाली कंसंट्रेशन नहीं रहती, लेकिन एक जो उनका जज्बा है कि हम जुड़े रहें, हमारा इससे ताल्लुक ना टूटे, तो अल्लाह ताला इस हर आपके जज्बे की कदर करते हैं। आपकी नीयत देखी जाएगी, आपका खुलूस देखा जाएगा, आपकी ख्वाहिश, आपकी तड़प देखी जाएगी। आप यकीन कीजिए, इस वक्त ना जाने हजारों लाखों बहनें तड़प रही हैं कि किसी तरह से उन्हें कोई ऐसा ग्रुप मिल जाए, कोई उस्ताद मिल जाए, कोई क्लास मिल जाए, कोई, कि वो किसी तरह से वो इस चीज से जुड़ जाए। और जो जुड़ जाते हैं, अब ये आपका इम्तिहान शुरू हो गया है कि आप इसे किस तरह लेकर चलती हैं, आप इसकी कितनी कदर करती हैं। मैंने पिछले कई साल में अपनी आंखों से, ये मैं नजारा कह लूं या मैं ये तमाशा कह लूं, ये रोज मैं देखती हूँ। आती हैं शौक से, कुछ दिनों बाद जज्बा ठंडा हो जाता है और उनको लगता है हम ग्रुप छोड़ के जा रहे हैं, वो खुद ही अल्लाह की तरफ से निकाल दी जाती हैं, और उनकी जगह वो बहनें आती हैं। क्योंकि ये मैंने एक्सपीरियंस किया है, बाज औकात जो मेरे 2 साल बाद स्टूडेंट्स आई हैं, ये 4 साल बाद आई हैं मेरी जिंदगी में, उनका जज्बा काबिले दीद, मैं खुद सोचती हूँ ये किधर थी, ये अब तक आई नहीं। लेकिन ठीक है, बाज औकात एक वक्त ऐसा होता है, किसी के बच्चे छोटे थे, किसी के कोई इश्यूज थे, किसी की कोई जिम्मेदारी, किसी पे पेरेंट्स की थी, किसी पे इन लॉज की थी, कोई बूढ़े थे, किसी को संभाल रही थी, या खुद हेल्थ इश्यूज से, तो वो सब आजमाई जा रही थी। लेकिन जब आपने नाकदरी की, और ये एक सख्त लफ्ज है लेकिन मुझे कह लेने दें कि अगर आपको, चले शायद दिल पे असर हो, शायद इस चीज से डरें कि आपको उठाकर फेंक दिया जाएगा, आपको लगेगा हम छोड़ के जा रहे हैं, उठाकर फेंक दिया जाता है। वो जो हस्ती है वो बड़ी बेनियाज है, वो रास्ता सबको दिखाती है, दरवाजा सबके लिए खुलेगा, लेकिन जो नाकदरी करेगा वो बीच रास्ते से उठाकर आपको फेंक दिया जाएगा, और आपकी जगह कदर करने वाले आएंगे। और वो फिर ऐसे आएंगे जो जिस चीज की कदर करेंगे, फिर उन पे अल्लाह ताला उनको नवाजेगा, और उनके लिए जो दरवाजे खुलेंगे, जो रास्ते आसान होंगे, जो मौजे होंगे,
کیونکہ ان کا ایمان تھا، ان کا شوق تھا، ان میں تڑپ تھی، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے اس حساب سے نوازا ہے۔ تو یہ چیز یہ ذہن میں رکھیے گا، کوشش پوری کیجیے گا کہ لائیو کلاس لیں۔ ہاں مجھے بہت سارے اسٹوڈنٹس نے شروع میں بتا دیا تھا کہ اس ٹائم پہ ان کے لیے لائیو کلاس لینا پاسبل نہیں ہے، تو ہماری بات یہ ہو چکی ہے کہ آپ ریکارڈنگ ریگولرلی سن لیں، کوئی ہفتے میں ایک دن رکھ لیں اور اس کی ریکارڈنگ ریگولرلی سن لیں۔ تو ایسی بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو پہلے شروع میں ہماری بات ہو چکی ہے۔ باقی آپ لوگ پوری کوشش کیجیے گا، دعا بہت کیا کیجیے، زندگی میں جب بھی کوئی ایسا کام شروع کریں یا کرنا چاہیں تو دعا کیجیے گا۔ یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہوتا، یہ مجھے بھی اگر لگ رہا ہے کہ میں آپ لوگوں کو لے کر بیٹھی ہوں، ایسا نہیں ہے، سب اللہ کی توفیق ہے، لیکن اس میں نیت اور خلوص شامل ہوتا ہے، تڑپ شامل ہوتی ہے۔ کلاس ایک کلاس بھی مس کرنے کے بعد دل کی کیا حالت ہوتی ہے، کیا کیفیت ہوتی ہے، کیا رونا آتا ہے، کیا تکلیف ہوتی ہے، کیا ڈر لگتا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ میرا بیٹھنا پسند ہی نہیں کیا اس ذات نے، اس نے مجھے اس قابل ہی نہیں سمجھا کہ میں بیٹھوں۔ تو ایسا کیوں نہیں سوچتے ہم؟ اس میں کوئی شک نہیں، ضروری نہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے ہماری آزمائش ہوئی ہو۔ باقی میں کبھی بھی نہیں آپ لوگوں سے ڈیمانڈ کرتی، نہ آگے میرا کوئی ارادہ ہے کہ مجھے میسج کر کے بتائیں آپ نے کلاس کیوں نہیں لی۔ آپ مجھے کچھ بھی کہہ دیں گی، آپ سچ کہہ دیں گی، بہانہ کر دیں گی، یہ کچھ بھی کہہ دیں گی، دیکھیے آپ کے اندر کا جو ماحول ہے، جو حالات ہے، جو عدالت ہے، وہ بہت بڑی گواہ ہے۔ آپ کو خود پتا ہے کہ آپ کی وہ ریزن جینون تھی یا نہیں تھی، آپ اس میں سے وقت نکال سکتی تھی، یہ آپ جانتی ہیں، آپ کا دل گواہی دے رہا تھا۔ اگر آپ کو ذرا سا بھی آپ اس میں سے مارجن نکلتا تھا اور آپ نے کوشش نہیں کی، آپ کو سکون نہیں ملے گا، آپ کو بے چینی رہے گی۔ اور تو اچھا، مجھے آپ 1 منٹ دیتے ہیں؟ میری جو آج ہیلپر ہیں ان کی ایک مسڈ کال ہے، شاید کوئی ضروری بات کرنا چاہ رہی ہوں، میں ابھی آپ کو جوائن کرتی ہوں، ادھر ہی رہیے گا۔ جی، اعوذ باللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی اچھا جی، تو ہم کدھر تھے؟ ٹھیک ہو گیا، یہ میرا یہ بار بار میں اتنا ڈیٹیل سے بات نہیں کروں گی، جب بھی کوئی کورس نیا سٹارٹ ہوتا ہے پہلی کلاس میں میں ڈیٹیل سے بات کرتی ہوں، بہت ساری نئی اسٹوڈنٹس آج مجھے سن رہی ہوں گی، تو بعد میں یہ کہ بیچ میں ریمائنڈر ضرور دیتی ہوں، تاکہ کیونکہ انسان ہے نا، ہم سب، ہمیں ریمائنڈر کی ضرورت پڑتی ہے، ہم کمزور پڑ جاتے ہیں۔ دیکھیں ایمان ایک جیسا نہیں رہتا ہے، ایمان ایسی چیز ہے جو گھٹتی بڑھتی رہتی ہے، یہ حدیث مبارکہ سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے، تو کبھی کم ہے کبھی زیادہ ہے، کوئی بات نہیں۔ تو مجھے ذرا میسج کر کے پھر بتا دیجیے گا کہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے نا، یہ آئی تھنک میں جوائن ہو چکی ہوں، ٹھیک ہے بس۔ جی الحمدللہ، چلیں جی، جزاک اللہ خیر۔ تو یہ ایمان ایسی چیز ہے کہ یہ کم ہوتی رہتی ہے، زیادہ ہوتی رہتی ہے۔ دیکھیے بس یاد رکھیے، صرف ایک چیز یاد رکھیے گا، یہ جو راستہ آپ نے چنا ہے، چاہے آپ قرآن کی کلاس سے جڑی ہیں، چاہے آپ سنت، حدیث، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا یہ صحابہ صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین، کچھ بھی، یہ سب بابرکت چیزیں ہیں، کسی سے بھی جڑ جائیں، پہلا سٹیپ ہوتا ہے، ڈفرنٹ ہوتا ہے کہ کون کس راستے سے آ رہا ہے، منزل سب کی ایک ہی ہے۔ آپ نے یہ راستہ چنا، آپ کے دل میں یہ ہے کہ میں کچھ سیکھوں، میں جانوں، چاہے کہیں سے بھی آپ نے سٹارٹ لیا ہے، بس اب آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت دے۔ اب اس راستے میں کوئی مشکل آئے، آج آپ بیمار ہیں، آج کہیں درد ہو رہی ہے، آج کوئی مہمان آ رہے ہیں، آج بچے کی طبیعت ٹھیک نہیں، آج اس کے اسکول والوں نے بلایا ہے، آج کوئی تکلیف ہے، کوئی پریشانی ہے، آپ اداس ہیں، آپ دکھی ہیں، آپ کو کوئی غم ہے، آپ کو انزائٹی ہے، آپ کو ڈپریشن ہے، آپ کو کوئی مسئلہ ہے، آپ کو رونا آ رہا ہے، آپ رو لیں، روتی رہیں، لیکن یہ رستہ نہ چھوڑیں، کلاس نہ چھوڑیں۔ یہ جو جذبات ہے نا، یہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ وقتی ہوتے ہیں، یہ ساری زندگی ہمارے ساتھ چلیں گے۔ ایسا دنیا میں کوئی انسان نہیں ہے کہ جو ایک بار اس راستے پر آیا اور اس کو وہ ایک سٹیبل
एक ही जज्बे के साथ वो चलता रहेगा। उस पर प्रॉब्लम्स कभी दाएं से आएंगे, कभी बाएं से आएंगे, कभी कोई मुश्किल आएगी, कभी कोई मुसीबत आएगी, कभी कोई आजमाइश आएगी, कभी और कुछ भी नहीं होता, पुरानी बातें आपको परेशान कर रही होती हैं। आप जिसे कहते हैं ये नॉस्टैल्जिक हो रहे होते हैं, उदास हो रहे होते हैं, आपके आपको जो पेरेंट्स अब इस दुनिया में नहीं, वो आपको याद आ रहे हैं। घर के कोई हालात ऐसे हैं, कोई फाइनेंशियल इश्यूज हैं। इश्यूज तो मैं गिन ही नहीं सकती, वो तो मैं पूरी क्लास आपकी खा जाऊंगी अगर मैं इश्यूज काउंट करने लग जाऊंगी। कुछ भी हो जाए ना, ये हमारे बुजुर्ग कहते हैं, सब जो हमारे बड़े उलमाए कराम गुजरे हैं, आप चल सकते हैं तो आप इस रास्ते में, आप सबसे बेहतर है भागें। भाग नहीं सकते तो चलें। चल नहीं सकते तो घुटनों के बल आप घिसट घिसट कर आप चलें, लेकिन ये रास्ता ना छोड़िएगा, क्योंकि इसके पीछे कुछ नहीं है। जो जिस जगह से, जिस दुनिया से आप आ रही हैं, कुछ नहीं है, सब आगे ही है। तो ये रास्ते में जो भी, ये आपकी आजमाइश होगी और कुछ भी नहीं। तो शैतान के इतनी सोचें, आपको पता भी नहीं होता कि जब तक आप कुरान से नहीं जुड़ती, आपको नहीं, आप ये इल्म होता, आपको अंदाजा होता कि ये सोच जो पहले मुझे लगता था कि ये मेरे साथ हो रहा है, पता नहीं ये ऐसा क्यों है, वो सब शैतान की तरफ से होता है। वो सिर्फ आइडियाज देता है। वो आपका हाथ पकड़ के आपसे बुराई नहीं करवा सकता, वो सिर्फ दिल में ख्याल डालता है, बस। और उसको हर इंसान की कमजोरी का इल्म अल्लाह ताला की तरफ से, आप कह लें कि अंदाजा होता है। जिसकी जो कमजोरी होती है, वो वही आके उसको एहसास दिलाता है। वो उसी रास्ते से आकर आपको कमजोर करता है, आपको डराता है कि ये रास्ता मुश्किल है, इसमें ये मसला होगा, वो मसला होगा। और कुछ नहीं तो बैठे बैठे कोई 20 साल पुरानी बात याद करा देगा। जब किसी ने आपका दिल दुखाया, कोई तकलीफ पहुंची, तो बैठे बैठे आप वो खो जाएंगी। कई मिनट लगेंगे आपको, कई घंटे भी लग सकते हैं, बाज लोगों को कई दिन लग सकते हैं इसमें से वापस आने में। तो ये हमें पता ही नहीं होता कि मोमिन का वक्त, वक्त ही सब कुछ है। ये वक्त ही सब कुछ है। यही 24 घंटे थे जो पैगंबरों को मिले, यही 24 घंटे थे जो सहाबा कराम को मिले, और यही 24 घंटे मुझे और आपको मिले हैं। अब ये, इसमें से कौन इसको कैसे इस्तेमाल करता है। तो वक्त का ज़िया न कीजिएगा। इससे बड़ा जुल्म दुनिया में कोई नहीं है जो वक्त जाया करता है। अपने वक्त को सही जगह पे लगाएं और टाइम की मैनेजमेंट भी सीखें। मैं इंशाल्लाह बीच बीच में इसको भी डिस्कस करेंगे। आप किस तरह से मैनेज कर सकती हैं अपने टाइम को, समझदारी से, हिकमत से और दुआ से। या अल्लाह मेरे वक्त में बरकत दे, और वो देता है। ये बरकत ही है जो 24 घंटे में, जो हमारे इतने बड़े बड़े इस वक्त आलिम दीन दुनिया में इस्लाम का, आप कह लें कि इतना बड़ा वो मिशन लेकर चल रहे हैं, काम कर रहे हैं, तबलीग कर रहे हैं, लोगों को, नॉन मुस्लिम्स को मुसलमान, वो अल्लाह ताला की तौफीक से ये सारा काम कर रहे हैं। तो उनके भी तो यही 24 घंटे। कोई पढ़ रहा है, इल्म हासिल कर रहा है, तो ये उनकी चॉइस थी। आपकी चॉइस क्या है? जो आपकी चॉइस होगी, जो आपकी प्रेफरेंसेस होंगी, वही अल्लाह ताला आपको उसके हिसाब से, आपकी प्रायोरिटी के हिसाब से आपको मिलेगा। बस इस सिंपल सी बात। दुआ कीजिए अल्लाह ताला आपको, हमें सबको इस्तिकामत दें, और पूरी कोशिश कीजिएगा। ये सबसे सिंपल वाली क्लास है, इसमें कोई टेस्ट नहीं है, इसमें सिर्फ जस्ट लिसनिंग है। हफ्ते में, 2 हफ्ते में ये एक क्लास होगी इस बार, बल्कि बीच में 2 हफ्ते का गैप आएगा, क्योंकि अगली बुध को जो नमाज नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्लास होना थी, वो ये मुहर्रमुल हराम में जो नेटवर्क इश्यूज होते हैं, उसकी वजह से वो अब एक हफ्ता आगे चली गई है। तो उसके अगले हफ्ते अब ये क्लास होगी इंशाल्लाह ताला। तो ये इसका, अब आप देखें कि क्या महीने में 2 दिन भी नहीं आप निकाल सकते। तो ये एक स्टार्ट होगा। आप में से बहुत सारी बहनें ऐसी हैं जो बाकी, ना सिर्फ मेरे पास, बाकी ग्रुप्स में भी कुरान और सुन्ना, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन सब चीजों से जुड़ी हुई हैं। और बहुत सारी बहनें ऐसी हैं जो अभी नहीं जुड़ी हैं। ये उनका पहला स्टेप है। तो मैं ये चाहती हूँ कि आप इस स्टेप को छोटा ना समझें। कौन इंसान कहाँ से पहला कदम लेता है, ये हमें नहीं अंदाजा होता, हमें नहीं पता होता हमारा पहला कदम कौन सा काउंट हो रहा है। हो सकता है यही पहला कदम हो। इसके बाद आपके दिल में एक ख्वाहिश जागे, आपका दिल चाहे कि मैं फिर सीरत सहाबा के बाद सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सुनूं, एक बार देखूं। वहां से हो सकता है कि किसी दिन दिल में ख्याल आए कि ये इतनी बड़ी शख्सियत, ये जिस मकसद के लिए आए हैं, जो कलाम अल्लाह का हम तक इन्होंने पहुंचाया है, मैं उस कलाम को भी तो देखूं कि अल्लाह ताला कहना क्या चाह रहे हैं, उसमें है क्या। उसकी इतनी तारीफ सुनते हैं, उसकी इतनी, उसके बारे में। और ये मैं आपको एक बात बताऊं, आप चाहे इस रास्ते से जुड़े हों या ना जुड़े हों, एक मुसलमान के दिल में ये ख्वाहिश जरूर आती है कि मैं इसको, मैं भी देखूं, ये सब पढ़ रहे हैं तो मैं भी देखूं, मैं भी जानूं।
लेकिन फिर अगले ही लम्हे ख्याल आता है कि नहीं, अभी मेरे बच्चे छोटे हैं, अभी मैं जॉब कर रही हूँ, अभी मैं स्टूडेंट हूँ। तो इसकी क्या गारंटी है कि आप बूढ़ी होंगी और आपको मौका मिलेगा? तो ये जब ख्याल आए ना, बुजुर्गाने दीन कहा करते थे, ये जो ख्याल होता है ना, जो खैर का ख्याल होता है, ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा आपको एक तोहफा होता है। इसको फौरन लेकर और इसको ना संभाल लिया करें बस, क्योंकि ये ख्याल शायद कुछ लम्हों के लिए आया हो और उसके बाद दोबारा आए ही ना। किसी भी नेकी का ख्याल आए, फौरन कर लिया कीजिए, कम से कम नियत कर लिया कीजिए। और आप में से बहुत सारी बहनों ने खुद मुझे बताया, मैं ऐसी बातें बिल्कुल किसी से नहीं पूछती, आपकी अपनी पर्सनल है, कि वो पिछले कुछ दिनों से जैसे कुछ परेशान थी या कोई इश्यूज थे, या वो ख्वाहिश रख रही थी अपने लिए या अपने बच्चों के लिए, तो उसके बाद उन्हें मेरा फ्लाई नजर आया या किसी का नजर आया। तो ये मैं नहीं हूँ, ये आप थी। आपने ख्वाहिश की, आप में तड़प थी, आपने दुआ की, अल्लाह ताला ने आपको रास्ता दिखाया। हो सकता है मैं बारिश का पहला कतरा बनूं, इसके बाद आपके दरवाजे खुल जाएं, आप किसी और जगह चली जाएं, इसके बाद आप प्रॉपर कोर्सेज करना चाहें। मैं तो एक उन खवातीन को लेकर चलने की एक छोटी सी कोशिश है मेरी, अल्लाह ताला की तरफ से मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह जो तूने मुझे सिखाया है वो मुझे तौफीक दे, मैं आगे तेरे बंदों तक पहुंचा सकूं। तो ये एक छोटी सी कोशिश है, वरना हफ्ते में कोई एक क्लास होती है इस तरह से प्रॉपर, अगर आपको लफ्जी तर्जुमा और तफसीर सीखना है। वो दर्स होते हैं, तो प्रॉपर क्लासेस ऐसे नहीं होती हैं। वो तो 4 से 5 दिन होती हैं, 4 4 घंटे होती हैं। तो ये तो एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास है। तो आपको अगर मौका मिल रहा है, एक पहला कतरा और आपका पहला कदम है, तो उठा लीजिए। मदद करेगा वो आपको, और आपको मदद महसूस होगी, आपके कामों में आसानी महसूस होगी। मैंने खुद महसूस किया जब इस रास्ते पे मैं आई हूँ, किस तरह मेरी मदद हुई। पहले वो जो काम मेरे, कभी मेरी कोई हेल्पर नहीं आ रही है, कभी मेरे घर के काम मुझे साथ वो भी डबल डबल देखने पड़ रहे हैं, कभी मेरे साथ मेरी जॉब भी, मेरे बच्चे भी, और वो रैंडम से बिखरे से, कोई मैं मुतमिन भी नहीं हो रही, बरकत भी नहीं महसूस हो रही। जैसे इस रास्ते पे कदम रखा है, एक डिसिप्लिन आ जाता है लाइफ में। अब अव्वल तो कोई अल्हम्दुलिल्लाह निजाम घर का खुद ही चलता रहता है, अल्लाह चलाता है, या आपको लग रहा होता है आप चला रही हैं, आपकी सास चला रही हैं, उन सबको ये खुशफहमियां होती हैं, ये मरते दम तक होती है, पता नहीं शायद मरने के बाद ये दूर होती है हमारी, ये घर हमारी वजह से चल रहा है। ये अल्लाह चला रहा होता है। तो जो चला रहा है, जिसने सब ये नेमतें दी हैं, क्या उसके लिए इतना भी वक्त नहीं निकाल सकती आप? तो ये अब आप कम से कम जो आज पहली क्लास में आई हैं और जो मेरी पहली रिकॉर्डिंग सुन रही हैं, मेरी पहली रिकॉर्डिंग के ये जो किसी भी ग्रुप की, उसको जितना सुनती हैं, वो 3 4 हफ्तों के बाद उसके बाद वो स्टूडेंट्स भी गायब हो जाती हैं। तो देखिए, मैंने फिर मुझे नहीं फर्क पड़ेगा, मेरा मकसद क्या था, इल्म हासिल करना मेरी ख्वाहिश थी, अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी है। मैं टिल डेथ स्टूडेंट रहना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि जब मैं मेरी मौत आए, तो तभी मैं स्टूडेंट हूँ, मैं कुरान का कम से कम कोई मैं इल्म हासिल कर रही हूँ, और एट द सेम टाइम मेरी ख्वाहिश है कि जो जो सीखती जाऊं वो मैं आगे बताती जाऊं। आप में से एक स्टूडेंट भी नहीं आएंगी, मैं इस वक्त 1 घंटा इसी तरह बोलकर ये रिकॉर्डिंग करके उसे मैं अपलोड करूंगी यूट्यूब पर और मैं ग्रुप में डाल, मेरा काम पूरा हो गया। आप में से चाहे क्लास में भी ना आए, आप चाहे मेरी रिकॉर्डिंग भी ना सुने, ठीक है, मेरा काम पूरा हो गया, क्योंकि वो हस्ती जिसके लिए मैंने ये ख्वाहिश की, मैंने नियत की, मैंने कोशिश की, वो मुझे देख रहा है ना, बस उसके लिए कर रही है ना। उस एक ने देख लिया, उसने मुझे सुन लिया, मेरा काम पूरा हो गया। अब आगे आपका काम शुरू हो जाता है। आप कैसे सुनेंगी, कैसे टाइम निकालेंगी? आप निकाल सकती हैं, आई टोल्ड यू, यही 24 घंटे पिछले अंबिया को भी मिले हैं, सहाबा कराम को भी मिले हैं, आप बिल्कुल निकाल सकती हैं। अल्लाह से दुआ भी करें और कोशिश भी करें। आज ही गौर कीजिएगा, आपकी जिंदगी में बहुत सारी गैर जरूरी बातें और चीजें ऐसी होंगी। ठीक है, टीवी का शौक रखती हैं, उसका टाइम आप थोड़ा लिमिटेड कर दीजिए, उसमें से 1 घंटा हफ्ते में आप निकाल लें स्टार्ट में। ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता जब इंसान का जिस तरह मकसद जिंदगी का बड़ा होता है ना, तो ये चीजों को वो पीछे छोड़ता जाता है। ये टीवी, ये फिल्में, ड्रामे, और ये गॉसिप, फोन करना दोस्तों को, अम्मी को, बहन को, लंबी लंबी बातें, ससुराल वालों की गीबतें, ये जुबान का चस्का होता है और कुछ भी नहीं है। अगर आपका दिल किसी ने दुखाया है, तो आप तहज्जुद के वक्त उठें, आप अल्लाह ताला के सामने रोएं, आप अपना दर्द बयान करें, आप ना भी करें, आप किसी टाइम अल्लाह को पुकार लें, किसी टाइम। तहज्जुद का तो चले खास है ना, उसका तो लाजमी है कि वो आपको सुन भी रहा है। वो तो खुद कहता है, कौन है जिस वक्त जो मुझसे मांगे मैं उसे अता करूं, कौन है जो अपने गुनाहों की बख्शिश मांगे मैं उसे बख्श दूं। वो खुद कह रहा है। तो इसलिए इस टाइम की अहमियत ज्यादा है। वो तो 24 घंटे जाग रहा है, उसको ना ऊंग आती है ना नींद आती है। वो तो ऐसा इला है, वो तो हर वक्त हाजिर है, आपको तो इंतजार कर रहा है आप कब पुकारेंगी।
تو یہ صرف، اور اگر کبھی دکھ ملے، کسی نے ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، تو ایک مشورے کے لیے ہاں یا چلیں ایک دو دفعہ کسی کو بتا دیا. یہ جو تیسری چوتھی دفعہ بتانا ہوتا ہے نا، یہ اب آپ سمجھ لیں کہ آپ کو مزہ آنے لگ گیا ہے اس چیز پہ، یا آپ خود پہ رحم کھا رہی ہیں، آپ کو اس میں مزہ آ رہا ہے، یا ان پہ اتنا غصہ ہے کہ ان کی بار بار برائی کر کے سکون مل رہا ہے. اور یہ چیزیں پھر غلط سائڈ پہ ہمیں لے جاتی ہیں. پھر آپ کو ایک بات یاد رکھیے، آپ خود بھی ان لوگوں میں شامل ہیں کہ دو تین دفعہ سے زیادہ آپ کو جتنا کوئی آپ کا پیارا ہو، اس سے زیادہ نہیں سنی جاتی کسی کی وہ ایک ہی کہانی. یہ صرف اللہ تعالیٰ ہے، ایک کہانی کو 1 کروڑ دفعہ بھی سنائیں گے وہ اسی طرح سنے گا، وہ اتنے غور سے سنے گا، اور وہ قدر بھی کرے گا آپ کی. انسان کے سامنے اپنی ناقدری نہ کروایا کریں. اور سمجھدار بہنیں بیٹیاں وہ ہوتی ہیں جو اپنے سسرال کی باتیں بھی کسی سے شیئر نہیں کرتی ہیں. پرابلم ہے خود شیئر کرتی ہیں، خود کوشش کرتی ہیں، دعا کرتی ہیں، وہ اپنی سٹرگل کرتی ہیں، نہ وہ پیچھے کسی کو بتاتی ہیں. ٹھیک ہے تھوڑا بہت اگر کوئی مشورہ لینے کے لیے آپ کسی سے بات کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے. کس گھر میں مسئلے نہیں ہوتے؟ ہر گھر میں ایشوز ہوتے ہیں. یہ ہمیں لگ رہا ہے کہ سسرال کے، جب ہم اپنے پیرنٹس کے گھر میں تھے تو سوائے چند دیکھ کے ہوگا ریئر، سب کے گھروں میں ایشوز ہوتے ہیں. کسی کو اپنی امی سے شکایت ہوتی ہے، کسی کے فادر نہیں سمجھتے گھر کو، انہوں نے ماحول تھوڑا گھر کا سیریس سا اسٹرینج سا رکھا ہوتا ہے. کسی کو اپنی بڑی بہن وہ بڑی ڈومینیٹنگ ہوتی ہیں، کسی کو چھوٹے بہن بھائی نے تنگ کیا ہوتا ہے. مڈل چائلڈ بیچارہ بہت دکھی ہے اس سوسائٹی میں، میکسیمم زیادہ تر. تو یہ سارے سب گھروں میں پرابلم ہوتے ہیں. تو بات یہ کہ زندگی میں ایک بڑا مقصد لے کر آئیں، بڑا مقصد لائیں گی تو آپ کو یہ سارے مسئلے چھوٹے لگیں گے، یہ سب انسان چھوٹے لگیں گے، ان کی باتیں چھوٹی لگیں گی، ان کے مسئلے یہ کیا ہے، میں کن باتوں پہ وقت لگا رہی ہوں. آپ کا دل آہستہ آہستہ جب آپ اللہ تعالیٰ کی محفلوں میں، مجلسوں میں، ان محفلوں میں بیٹھیں گی جہاں پہ اللہ کا ذکر ہوتا ہے، جو سکینت طاری ہوگی، جو مزہ آئے گا، یہ اس لیول کی تو باقی باتیں ہو ہی نہیں سکتی. آہستہ آہستہ جب آپ جتنا اس راستے پہ آگے جائیں گی، آپ کا بلکہ دل اچاٹ ہوگا کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. نہ صرف یہ کہ آپ نہیں کرنا چاہیں گے، آپ چاہیں گے یہ بھی نہ کریں، یہ کیوں وقت ضائع کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں، یہ آج آپ کی چھوٹی سی ایکٹیویٹی ہے، میں پوچھوں گی نہیں، آپ خود دیکھیں ان 24 گھنٹوں میں آپ ایسا کیا کر رہی ہیں کہ جو آپ اگر نہ کریں تو آپ اپنی کلاس کو ٹائم دے سکتی ہیں، یا آپ کوئی اچھی سی اسلامک بک اسٹڈی کر سکتی ہیں، آپ اپنے بچوں کو ٹائم دے سکتی ہیں. آپ انہیں لے کر بیٹھیں، ان کے ساتھ کوئی پیاری سی چھوٹی سی کوئز منگوا لیں، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام منگوائیں. اب تو PDF مل جاتے ہیں ہر چیز کے، ایپس اتنی آئی ہوئی ہیں. ہم نے موبائل سے گندی چیزیں اور وقت ضائع کرنا ہی سیکھا ہے. ہم نے ان سے اچھی چیزیں ایکسٹریکٹ نہیں کی. ہم اس کا بہت اچھا استعمال بھی کر سکتے ہیں. یہ اب ہم پر ہے. کوئی بھی چیز اپنی بذات خود نہ بہت اچھی ہوتی ہے، اور ہر چیز کے اندر جتنی اچھی بھی ہو اس میں ایک شر ہوتا ہے. یہ آپ ہیں، آپ اس کو کیسے لے کر چلیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ اب آپ نے اس کلاس کے بعد پورا ہفتہ ہے آپ کے پاس، 2 ہفتے ہیں، اور اس بار تو 3 ہفتے ہو جائیں گے. آپ دیکھیے گا آپ کون سی ایسا کام کر رہی ہیں کہ جو آپ اگر نہ کریں تو آپ اب پڑھ سکتی ہیں. اور جب آپ پڑھیں گی آہستہ آہستہ کچھ مہینوں بعد، تو اگلا سٹیپ ذہن میں کم از کم نیت رکھے کہ جو میں نے سیکھا ہے وہ میں آگے بتاؤں گی. ٹھیک ہے، اس کا سب سے نچلا درجہ یہ ہوگا کہ آپ چلیں واٹس ایپ پہ اپنا اسٹیٹس شیئر کر دیتی ہیں. آپ چلیں اپنے رشتہ داروں کو، کوئی گروپ بنائے ہوئے ہیں یا رشتہ داروں کو، یا کسی کو آپ کہہ دیتی ہیں کہ آپ بھی آ جائیں. اس سے اوپر والا درجہ ہے کہ آپ خود بھی بتانا شروع کریں. صرف ان کو بتا دیا، اس سے اوپر والا درجہ یہ ہے کہ آپ خود سوچیں کہ میں کوئی چھوٹا سا گروپ بنا لیتی ہوں، اس میں چاہے ایک ہی کوئی آ جائے، میری کوئی کزن آ جائے، میری کوئی دوست آ جائے، میری کوئی کولیگ آ جائے. میں ان سے چلے کوئی اچھی بات اگر سیکھوں گی تو میں اپنی ریکارڈنگ میں، اور اگر میرے میں ابھی اتنا کانفیڈنس نہیں ہے، میں تھوڑی شائع ہوں، تو چلے میں کسی کی چیز کوئی پوسٹ اس میں شیئر کر دیا کروں. تو یہ پہلا سٹیپ ہوگا. پھر آہستہ آہستہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ میں جتنا شوق ہوگا، شوق کو نہ مرنے دیں. ٹھیک ہے، شوق جو ہے نا یہ علم حاصل کرنے کا اور دین کے راستے کا، اس میں تو اضافہ ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے. تو یہ جو سلسلہ آج شروع ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کا میرا مقصد یہ نہیں کہ 6 مہینے میں کروانا، یہ 6 مہینے میں ہو بھی نہیں سکتا. اب یہ ایک بک ہے، میں نے آپ سے کچھ عرصہ پہلے گروپ میں شیئر کی تھی، آج میں پھر شیئر کروں گی. اس میں 100 صحابیات کا ذکر ہے. اب وہ سوچیں مہینے میں 2 کلاسز ہیں، اور ہم اگر کچھ صحابیات تو ایسی ہے کہ 2 کلاسز 3 کلاسز بھی لگ جائیں گی. اور ابھی میں نے شارٹ لیا ہے، میں نے الگ سے پوری بکس نہیں آپ سے شیئر کری. میرا مقصد بڑی بڑی بکس کو آپ کو ابھی ٹیسٹ کروانا نہیں ہے. میرا مقصد ایک دفعہ ان کو دیکھیں کہ یہ لوگ تھے کون، بس میں نے شارٹ والا لیا ہے.
وہ میں آج پھر شیئر کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن یہ جو امہات المومنین تھیں یہ اس میں شامل نہیں تھی. ان کی تو الگ سے پوری پوری بکس بھی ہیں, لیکن پھر میں نے ایک بک کا میں نے سلیکٹ کیا. یہ میں گروپ میں شیئر نہیں کروں گی. آپ پرسنل میں پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ سکتی ہیں, لیکن باقی یہ کہ میں اسی طرح آپ کے سامنے یہ رکھوں گی انشاءاللہ تعالیٰ, اور آپ سے ہم ڈسکس کریں گے تو اس سیکھیں گے. یہ ہو سکتا ہے کہ نہ جانے کتنے سال لگیں. اب یہ 100 صحابیات ہیں, امہات المومنین الگ سے ہیں, پھر صحابہ کرام 100, پتہ نہیں اس سے بھی زیادہ ہیں, اور ہو سکتا ہے ہم سارے نہ بھی کریں. ہم زیادہ جو پرومیننٹ تھے چلیں ان کو پہلے دیکھ لیں گے, ان کو پھر ریوائز بھی کریں گے. آپ کے بعد اور بھی نئے لوگ اس گروپ میں آتے رہیں گے تو یہ چیزیں ریوائز بھی ہوتی رہیں گی. تو یہ مقصد ان کو ایک دفعہ پڑھ لینا نہیں ہے. اگر آپ شوق رکھتی ہیں تو ایک دفعہ بالکل پڑھ لیں. آپ یہ کچھ ہفتوں میں یہ بک ختم کر سکتی ہیں, مکمل کر سکتی ہیں. اس کا مقصد ہے کہ اگر ہم نے ان کا 1-2 پیج بھی دیکھ لیے ہیں 2 ہفتے میں, اس میں سے سیکھا کیا ہم نے, ٹھیک ہے, تو سب سے زیادہ تو کوئی شک نہیں ہے کہ قرآن پاک آپ کو سکھائے گا. پھر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ میں سے جو بہنوں نے وہ گروپ نہیں جوائن کیا کوئی بات نہیں, آپ کم از کم اپنے طور پر اگر آپ کے پاس زیادہ ٹائم ہے تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی الرحیق المختوم. اور اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو یہی جو میں تجلیات نبوت انہی آتھر کی یہ بک ہے, تو آپ اس کو کم از کم ایک دفعہ خود پڑھ لیں. اگر آپ کسی گروپ کے ساتھ 8-10 مہینے نہیں چل سکتی تو آپ خود ضرور پڑھیں. آپ ایک بار ضرور دیکھیں. یہ میں کہوں گی یہ مسٹ ہے, لازم ہے, فرض ہے آپ پر. آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جانیں, اس کے بعد یہ اگلا سٹیپ آتا ہے صحابہ کرام و صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین, کیونکہ یہ اتنے پیارے بابرکت ہستیاں تھیں کہ اتنا کچھ آپ کو ان سے سیکھنے کے لیے ملے گا انشاءاللہ. لیکن اگر یہ آپ کا پہلا سٹیپ ہے تو آپ نے اگلے 2 سٹیپ کو ذہن میں رکھنا ہے, ان کو بھی لے کر چلنا ہے. آج نہیں تو جب موقع ملے, کوئی آپ کو اگر بہتر لگتا ہے آپ کہیں جڑ جائیں. ہاں گھر میں نے خود بھی بہت دفعہ زندگی میں کوشش کی تھی, اور اللہ ماشاء اللہ ہو بھی جاتا ہے. میرے کچھ کورسز گھر میں ہی میں نے آن لائن کیے ہیں, میں نے خط و کتابت سے بھی کیے ہیں, ہو بھی جاتا ہے. اگر اللہ کی کوئی خاص مدد ہو اور آپ میں کوئی خاص تڑپ ہو تو اللہ بے شک, وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کا ایمان بدر والا تو ہمارا کیا ہونا ہے, لیکن چلے تھوڑا سا بھی اگر ہمارا ہے, مدد اسی حساب سے آتی ہے, بالکل آتی ہے, وہ بالکل کرتا ہے. تو لیکن چلے آپ دیکھ لیں اپنا, آپ بیچ میں سے اگر ذرا سا بھی ٹائم نکلتا ہے تو دیکھیں, بلکہ میں تو کہوں گی نکال لیں. یہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ ٹائم دیکھیں نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا, کہ اللہ کے لیے نہیں نکل رہا ٹائم. آپ کو پتا چلا آج اگر آپ 30 سال کی ہیں, 40 کی ہیں, 50 کی ہیں, کبھی پیچھے مڑ کے دیکھیں, یوں نہیں لگتا پلک جھپکتے ٹائم گزر گیا, اچھا تھا یا برا تھا گزر گیا. کہانیاں لگتی ہیں, خواب لگتا ہے جو ہم نے بچپن تھا ہمارا, تو یہ باقی بھی گزر جانا ہے. قرآن پاک میں کئی مقامات پر یہ بات جو اس دن لوگ کھڑے ہوئے کنورسیشن کریں گے, کیونکہ مختلف جگہ پہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ وہ 1,000 سال لمبا دن ہوگا یا 50,000 سال لمبا دن ہوگا. ٹھیک ہے, اب اس کی میں ڈیٹیل تو تفسیر میں ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ اس سے کہیں کچھ مراد ہوتا ہے, کہیں کچھ مراد ہوتا ہے, لیکن بہت لمبا دن ہوگا. اب آپ سوچیں وہ اتنا لمبا دن ہے تو اس میں اب میں آپ کو مثال کے لیے بتا رہی ہوں, صبح کے وقت کچھ اور فیلنگ ہوگی, دوپہر کو کچھ اور ہوگی, شام کو کچھ اور ہوگی. پھر وہاں جو لوگ کھڑے ہیں ان کی مختلف لوگوں کی کنورسیشن, وہ کچھ ایک دوسرے سے پوچھے گا کہ ہم کتنا عرصہ ٹھہرے. کسی کو لگے گا ایک جگہ ہے کہ شاید 10 دن, کسی کو لگے گا چند دن, کسی کو لگے گا 1 دن, اور کہیں بیان ہے کہ چند گھڑیاں. یہ جو 60 سال کی عمر 70 سال کی عمر میں اگر کوئی فوت ہوتا ہے تو اس دن اس کو لگے گا میں چند گھڑیاں گزار کر آیا. یہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلنا. یہ یکدم پہلے بچے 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 بچوں کی ذمہ داری ہے. بالکل میں تو خود اس حق میں ہوں, سب کچھ چھوڑ کے بچوں کی تربیت کریں, ٹائم دیں, لیکن اس میں اللہ کو نہ بھولیں. جیسے ہی ہم پریگننٹ ہوتی ہیں ہماری نمازیں پتہ نہیں کدھر چلی جاتی ہیں, اور وہ جو روزے ہماری پریگنینسی اور لیکٹیشن کے جو دودھ پلاتے ہوئے ہم نے مس کیے ہیں وہ ابھی تک پتہ نہیں ہم نے پورے بھی کیے ہیں کہ نہیں. اور اس کے بعد چھوٹے بچے بہانہ کرتے رہتے ہیں. ہم چھوٹے بچوں کے ساتھ میری اسٹوڈنٹس ہیں ماشاءاللہ جو پورے ریگولرلی کلاس لے رہی ہیں یا ریکارڈنگ سنتی ہیں, چھوٹے بچوں کے ساتھ حج عمرے کر رہی ہیں ماشاءاللہ, پڑھا رہی ہیں. سب جو کرنے والے ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں. یہ آپ اپنے آپ کو ٹٹولے, یہ میرا بہانہ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو چھوٹے بچے پھر وہ بڑے ہو جاتے ہیں. تو بچوں کی ذمہ داریاں تو جس دن آپ پیرنٹ بنتے ہیں آپ کی ٹل ڈیتھ ذمہ داریاں تو آپ کو لگتا ہے کہ میں فارغ ہو گئی ہوں, وہ آپ نہیں فارغ ہوتے. شکلیں بدلتی ہیں ذمہ داریوں کی. پھر بچے بڑے ہو گئے, پھر کالج سے آگے ہاسٹل چلے گئے, پھر وہ آپ ایک ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں, ایک عجیب سا گھر کا ماحول ہو جاتا ہے. تو بیچ میں اللہ کدھر ہے؟
اپنے وقت کے ساتھ، عمر کے ساتھ اس چیز سے جڑ جائیں. زندگی کے کام اپنے حساب سے ہوتے رہیں گے، بچے بڑے ہوتے رہیں گے. پہلے وہ ہاسٹل چلے جائیں گے پڑھنے کے لیے، بعد میں جاب کے لیے دوسرے شہروں میں یا دوسرے ملکوں میں. بچوں کو کبھی نہ روکیں. بچوں کو آزادی کے ساتھ جو پڑھنا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں، بس ان کو ان کی بنیاد بنا دیں. ان کی بنیاد میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ڈال دیں. انہیں دعا کرنا سکھا دیں. بس انہیں پتا ہو کہ اللہ کون ہے اور صرف اسی سے مانگنا ہے، اور سب سے زیادہ محبت اس سے کرنی ہے. زندگی میں سب سے پہلے اوپر اس کو رکھنا ہے. بس یہ 2 3 باتیں ان کی ڈال دیں. اب کہنے کو یہ 2 3 باتیں، لیکن اس کے پیچھے ایک ماں کی تربیت ہوگی، کیسے کرے گی. یہ ڈال دیں اور ان کو سپیس دیں. کیا آپ چپک جاتی ہیں بچوں کے ساتھ؟ ایک تو ہماری مائیں، ہم خود ایسے چپکتی ہیں، پھر ان کی بیویاں آ جاتی ہیں، ہم اور چپک جاتے ہیں. ہم جان ہی نہیں چھوڑتے بیٹوں کی. اور بھائی وہ نئی زندگی شروع کر رہے ہیں، ان کی بیویاں، ان کے بچے، ان کی ذمہ داریاں. ہمارے نخرے ہی نہیں ختم ہو رہے. آپ اپنے نخرے بس شوہروں کو دکھائے، بیٹوں کو نہ دکھایا کریں. ٹھیک ہے تو. اور وقت کے ساتھ، ابھی آپ ینگ ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، 20 30 40 سال کی ہیں، جڑ جائیں اس لائن کے ساتھ. جڑ جائیں، ابھی پڑھیں، بعد میں پڑھائیں، مصروف رہیں. اور بلا وجہ انٹرفیئر نہ کریں. یہ اچھی والی ساس بنے. پتہ چلے کہ یہ ساس صاحبہ جو ہیں یہ قرآن کی کلاس لیتی ہیں. ادھر ہمارے پھر اچھا پھر بچے ہاسٹل چلے گئے، پھر جاب کے لیے باہر چلے گئے، ہمارے دکھ ہی نہیں ختم ہوتے. ہمارے وہ رونے دھونے، ڈپریشن اور پتہ نہیں کیا، اور زندگی ختم ہو گئی. اور بچوں کو زبردستی آپ دیکھیں. ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو سکتا ہے کہ کوئی چانس ایسا بن جائے کہ کوئی بچہ آپ کے ساتھ رہے، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اچھی بات ہے، یہ بچے کی اپنی ہے. ہر بچہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. کچھ بچے واقعی ماشاءاللہ ماں باپ کا بہت زیادہ کرتے ہیں کہ ہم نے ان سے دور نہیں جانا ہے، ان کا خیال کرنا ہے، ان کو کمپنی دینی ہے، ان کی خدمت کرنی ہے. لیکن سب بچے ایسے نہیں ہوتے. اور بچے یہ نہیں کہ وہ غلط یا برے ہوتے ہیں، یہ ایک فیز ہوتا ہے لائف کا. انہیں اڑنے دیں، انہیں سیکھنا ہے، انہیں دنیا دیکھنی ہے. ان کو آج آپ مسلمان بچوں کو بھی پلیز اس چیز سے مت روکیں. وہ لیٹسٹ سے لیٹسٹ اپنی کوئی ٹیکنالوجی سیکھنا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں، بڑی سے بڑی یونیورسٹی میں جانا چاہتے ہیں، وہ جائیں. ہمیں ضرورت ہے اس چیز کی. ہمارے دین کو ضرورت ہے، ہمارے ملک کو ضرورت ہے ہر. لیکن بس آپ ان کی ایک بنیاد اچھی بنا دیں. آپ انہیں تھوڑا دین جب سکھا دیں گی نا، وہ آپ کو کبھی نہیں بھولیں گے. وہ لوٹ کے آپ کے پاس آ جائیں گے. اور نہیں بھی آتے تو انسان کب تک آپ انسانوں سے بھیک مانگتے رہیں گے کہ مجھے ٹائم دو، مجھے کمپنی دو، اور گلے کرتے رہیں گے میرا بچہ نہیں اچھا جب سے شادی ہوئی ہے. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے ایسی باتیں سن کے. آپ انہیں سپیس دیں، انہیں ٹائم دیں. آپ وہ ایک نیا فیز شروع ہو رہا ہے. آپ خود بھی تو اس فیز سے گزری ہیں. آپ کو نہیں پتا شروع میں کتنی سٹرگل کی ہے. آپ ایک دوسرے کے مزاج کو نہیں جانتی تھی. چھوٹی چھوٹی بات پہ نوک جھونک ہو جاتی تھی، لڑائی تک نوبت آ جاتی تھی. پھر بچے ہوئے تو پہلا بچہ آپ کو سنبھالنا ہی نہیں آتا تھا، الا ماشاءاللہ کہ کوئی نانی ساتھ ہے یا کوئی دادی سپورٹ کر رہی ہیں، یا کوئی آپ نے اپنی کوئی بھانجا بھتیجا پہلے ہینڈل کیا ہوا. نہیں سنبھالنا آتا. کتنی غلطیاں کی ہیں، کتنا کچھ آپ نے اسی طرح اپنے تجربے سے سیکھا ہے. ٹھیک ہے اگر آپ اپنی بہو کو اچھی نیت سے بھی بتا رہی ہیں، لیکن بہت زیادہ روک ٹوک نہ کیا کریں. ان کو سیکھنے دیا کریں، کچھ غلطیاں بھی کرنے دیا کریں، کبھی کبھی سمجھایا کریں. اور بہت زیادہ پابندیاں نہ لگایا کریں، اور مصروف رہا کریں. میں آپ لوگوں کو ایک مشورہ دوں گی. آپ چونکہ زیادہ تر آپ میں یوتھ ہے، آپ نا اپنی مصروفیت رکھیں. اور دین سے بڑی اچھی مصروفیت تو کوئی بھی نہیں ہے. لیکن چلیں، آپ اس کے علاوہ کوئی ٹیچر ہیں، آپ کو سلائی کڑھائی بہت اچھی آتی ہے، آپ کوئی کام کرتی ہیں، آپ کا سکل ہے، آپ اس کی مصروفیت ساتھ رکھیں. آپ یہ نہ کہ میں 60 سال کی ہوگی اب میں نہیں. مرتے دم تک مصروفیت رکھیں. اپنی مصروفیت بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. آپ کو بہت خرافات سے بچاتی ہے. آپ کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوگا کہ آپ دیکھیں کہ یہ میرے گھر میں میرے بچے، میری بہو کیا کر رہی ہے، میری بہو نے مجھے پوچھا نہیں، میری بہو نے یہ کیا اور وہ کیا. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپ ایشو کھڑا کرتی ہیں. تو یہ آپ نے نہیں ایسے کرنا. اور اس کا یہی ہے کہ دین کی صحیح سمجھ ہو اور مصروفیت ہو، اچھی سی مصروفیت ہو، تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں پھر آپ کو خود ہی نہیں اچھا لگے گا ان کی تذکرہ کرنا. تو یہ دین سے بڑی اچھی کوئی مصروفیت نہیں ہے. یہ اپنی نیت رکھیں. لوگوں سے بھیک نہ مانگے کہ مجھے ٹائم دو، مجھے فون نہیں کرتی ہو، میرے پاس بیٹھو، بیٹھتے نہیں ہو. گلے مت کریں. بچوں کو اس طرح سے ایموشنل بلیک میل نہ کیا کریں. اپنے بچوں کو بچوں کے راستے میں مت آئیں. اور ویسے بھی دیکھیں، آپ میاں بیوی بھی ہیں تو ایک نے تو پہلے مرنا ہے کہ نہیں مرنا. تو آپ کو کیوں نہیں پتا اس حقیقت کا؟ کیوں ہم اتنے صدمے میں چلے جاتے ہیں کہ اس کے بعد ہم مرتے دم تک اگر کوئی بیوہ ہو جاتی ہے تو وہ صدمے سے ہی نہیں نکل رہی ہوتی. آپ ان صحابیات کا دیکھیں. میں ان کی بات، ان کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کو بتاؤں گی. ان میں سے اگر کوئی بیوہ ہوتی، عرب کا تو خیر انداز ہی مختلف تھا. وہ ان اور اسلام کے بعد وہ ان دکھوں میں نہیں جاتی تھی. ٹھیک ہے، کس کو دکھ نہیں ہوتا اپنے ہسبینڈ کا.
لیکن وہ ایسا نہیں تھا کہ کئی کئی سال مرتے دم تک ان کے غم سے ہی نہیں نکل رہی ہیں اور بالکل بیکار ہو کے بیٹھ گئی ہیں اور وہ کچھ بھی نہیں کر رہی، الٹا بوجھ بن گئی ہیں، وہ باقی جو بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، بہو ہیں، ان پہ بوجھ بن گئی ہیں کہ اب مجھے سنبھالو۔ کیوں وہ آپ کو سنبھالیں؟ آپ اللہ تعالیٰ آپ کو چلتا پھرتا رکھے، آپ کو اب دین کا علم سیکھیں، اس عمر میں بھی سیکھیں، سکھائیں، گھر میں کوئی محلے سے بچہ منگوا لیں، بلا لیں، آپ اس کو قاعدہ کوئی دو لفظ بتا دیں، آپ کا بھی دل لگ جائے گا، کام بھی اچھا ہو جائے گا۔ اور آج شوہر فوت ہو گیا ہے تو اب آپ بوڑھی ہیں تو کسی دن آپ کا بھی بلاوا آ جائے گا، تو جس دن بلاوا آتا ہے اس سے پہلے تک آپ کوئی اور نیکیاں کما لیں۔ ہم نہیں سوچتے ہیں، ہم نہیں سوچتے ہیں، ہمارے گھر کے ایشوز اتنے زیادہ میں نے اپنی سوسائٹی میں یہ دیکھا ہے، اس میں ہماری ٹریننگ صحیح نہیں ہوئی ہمارے، تو ہم یہ اپنی ڈائریکشن صحیح کریں، ابھی سے ہی آپ ینگ ہیں، اس چیز کے ساتھ جڑ جائیں، اپنی مصروفیت، اپنی عبادتیں ان میں وقت لگائیں، نماز کے علاوہ تسبیحات کریں، قرآن پاک زیادہ سے زیادہ اپنی زندگی میں شامل کریں جتنا ہو سکتا ہے، جب ٹائم ملے، جو شوق رکھتی ہیں وہ تو بیچ میں ذرا سا ٹائم ملا تو چلے ایک رکوع اور پڑھ لیا اور صبح سے رات تک پڑھتے گئے، یہ تو آپ کے اپنے شوق پر ہے، اسے لے کر آئیں زندگی میں، لوگوں سے گلے، لوگوں سے شکوے، جہاں بیٹھیں گی میرا بیٹا نہیں اچھا، میری بیٹی نہیں پوچھتی، میری بہو تو پوچھو ہی نہ، اور میرا یہ میرا وہ، اور آپ اپنا خود صحیح ٹائم اچھی جگہ پہ لگائیں، نہ کسی سے گلا کریں، نہ شکایت کریں، نہ کسی کا انتظار کریں۔ اور میں ایسی، میری اپنی ایک باجی ہیں، میں نے تجوید ان سے سیکھی تھی، ماشاءاللہ بہت اچھا کرواتی ہیں وہ، الہدا سے سرٹیفائڈ تھی اور بہت اچھا کام لے کر چل رہی ہیں وہ اب بھی، وہ ماشاءاللہ ایجڈ ہیں اور ان کے بچے اور پوتے ان کے پیچھے پیچھے بھاگتے ہیں، یہ میں اپنی امی کو، باقی لوگوں کو بھی مثال دیتی ہوں ان کی، کہ وہ چونکہ قرآن سے جڑی ہوئی ہیں، وہ اپنا وقت، ان کی پریفرنس اللہ تعالیٰ ہے، وہ اتنا وقت اس پہ لگاتی ہیں کہ ان کی اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے کام آسان کرتے ہیں، صبح سے شام تک ان کے کاموں میں کوئی مشکل نہیں آتی ہے، ان کا کام دنیا کے کاموں میں ضائع نہیں ہونے دیتے اللہ تعالیٰ، ان کے بیٹے، ان کے بہویں، ان کے پوتے ان کے پیچھے پھرتے ہیں کہ بتائیں آپ ہم کب فری ہیں، ہم نے آپ سے ملنا ہے، ٹائم ہمارے ساتھ گزاریں، وہ اس طرح سے یہ سین ہوتا ہے، ایسا بھی ہوتا ہے، اور وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ بیٹا میں آپ سے بتاتی ہوں، ابھی ٹائم نہیں ہے، ابھی میری یہ کلاس، ابھی میری وہ کلاس، یہ دیکھ لیں، یہ الٹا سائیکل ہے یہاں پر، کیوں ہے؟ کیونکہ ان کی جو پریفرنس ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے، دنیا ان کے پیچھے آتی ہے، ہم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ دیتے ہیں، ذرا سے بوڑھے ہوتے ہیں تو پھر، اور بڑھاپے میں نماز بھی نہیں صحیح پڑھی جاتی ہے، تسبیح کرتے بھی تھکتے ہیں، تلاوت بھی نہیں ہوتی ہے، میں آپ کو بتا دوں، اللہ ماشاء اللہ کچھ ایسے بھی کیس ہیں، آپ کو جوانی میں عادت ہوگی نا تو یہ عبادتیں بڑھاپے میں آسان ہو جائیں گی، بڑھاپے میں شروع کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس میں صرف یادیں رہ جاتی ہیں، پھر یا گلے اور شکوے رہ جاتے ہیں زندہ لوگوں سے، یا مرے ہوں کی یادیں رہ جاتی ہیں اور کچھ نہیں ہوتا، اتنا یوز لیس بڑھاپا نہ گزاریے گا کہ لوگ آپ کے دائیں بائیں آپ سے تنگ ہوں، آپ کے مرنے کی خواہش کریں، زبان سے تو نہیں کہہ رہے ہوں گے لیکن دل میں ہوگا کب جان چھوٹے گی۔ تو یہ جو میری باجی ہے، میں نے ان کی مثال اس لیے آپ کو دی ہے کہ وہ ماشاءاللہ قابل رشک زندگی گزار رہے ہیں، رونق لگی ہوئی ہے ماشاءاللہ، ایگزیکٹ مجھے ڈیٹیل تو نہیں پتا، کوئی پاس بھی ہے، کوئی تھوڑے دور بھی ہیں، لیکن وہ تڑپ رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ٹائم گزارنے کے لیے، وہ پوتوں کی تو دادی میں جان ہے، تو یہ جب آپ کا اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان ہوتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ لوگوں کے دل میں خود محبت ڈال دیتے ہیں، آپ کو پیچھے پیچھے نہیں پھرنا پڑتا، بھیک نہیں مانگنی پڑتی، فون نہیں کیا اتنے دن ہو گئے، آپ کو یہ لفظ نہیں کہنا پڑے گا، تو آپ اپنی پرائیورٹی دیکھیں، ابھی سے جڑ جائیں ان چیزوں کے ساتھ، آج کی کلاس کا میں نے کافی ٹائم اس پہ لے لیا لیکن یہ بہت ضروری ہے، ابھی سے اپنی ذہن بنائیں، اپنی نیت رکھیں تاکہ آپ کا بڑھاپا بھی آسان ہو اور یوزفل بڑھاپا ہو، اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، یا اللہ آپ کو نفع بخش بڑھاپا ملے جو صحت اور عافیت والا ہو، جو فائدے مند ہو لوگوں کے لیے، اور جو فائدہ دیتا ہے نا، یہ مومن کی شان ہوتی ہے، وہ کائنات کو فائدہ دینے والا ہوتا ہے، آپ دیکھیں آپ سے کائنات کو فائدہ ہو رہا ہے، چلیے اگر آپ اپنے فیملی کو فائدہ دے رہی ہیں، آپ کی ہسبینڈ کو آپ سے فائدہ ہو رہا ہے، بچوں کو فائدہ ہو رہا ہے، یہ بھی اس میں شامل ہے، ان سے بڑھ کر اگلے لیول پر آپ رشتہ داروں کو، اپنی کولیگز کو، اپنے جو بھی آپ کے دائیں بائیں محلے والے ہیں آپ ان کو فائدہ دے سکتے ہیں، اس سے بڑھ کے اور لیول پہ جنہیں آپ جانتی بھی نہیں ہیں، یہ مومن کی شان اکارڈنگلی بڑھتی جاتی ہے کہ وہ کائنات کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے، تو آپ دعا کریں کہ ہمیں فائدہ مند بنائے، ہمیں آخر تک ہم سے اس کائنات کو فائدہ ہو، اس لوگوں کو فائدہ ہو جس طرح آپ دے سکتی ہیں، اور دین سے بڑھ کر فائدہ آپ کوئی انسان کسی کو نہیں دے سکتا، اس سے بڑا کوئی سخی نہیں ہے اس دنیا میں جو دین کا پیغام آگے پہنچاتا ہے، جو دین کا علم آگے دیتا ہے،
ٹھیک ہے، تو یہ نیت کریں، آپ کی جوانی بھی اچھی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، آپ کے رشتے بہت اچھے ہوں گے. اور پھر یہ جب آپ کا دھیان دین کی طرف آتا ہے، عبادت کی طرف آتا ہے، تسبیحات، تلاوت، اور آپ اپنے آپ کو ٹھیک کرتی ہیں، اعمال، آپ کے یہ جو معاملات ہیں، اخلاق ہیں آپ کے، جب یہ درست ہوتے ہیں، ان کی برکت ہوتی ہے. ان کی جب آپ کی پریفرنس یہ ہے، ان کی برکت سے آپ کے باقی رشتے، آپ کے جو معاملات ہیں، یہ سارے آپ کے درست ہو جاتے ہیں، آپ کے حالات درست ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بہت شارٹ کر کے میں نے کوشش کی ہے. ان باتوں کو ذہن میں رکھیے گا، آئندہ بھی آپ پوری کوشش کریں ریگولر رہنے کی. اس سے اگلے سٹیپ پہ جائیں، نیت کریں، اپنے ٹائم میں دیکھیں میں کون سا غیر ضروری کام کر رہی ہوں کہ میں اسے چھوڑ سکتی ہوں. ٹائم مینجمنٹ میں انشاءاللہ بیچ بیچ میں آپ سے شیئر کرتی رہوں گی. اور کم از کم اس کے لیے ایک ٹپ میں ضرور بتاؤں گی، اپنی 5 وقت کی نمازیں پکی پکی، آپ بس نماز جو ہے نا آپ مت چھوڑیں. آپ بہت عرصے سے نہیں پڑھی ہے، آپ نے ادا کی ہے، یا آپ پہلی دفعہ شروع کرنے جا رہی ہیں، کوئی بات نہیں. آپ نیت کریں، پچھلے توبہ کریں، اب آپ پکا 5 وقت صرف چاہے فرض سے شروع کر لیں. ٹھیک ہے، لیکن نیت رکھیں کہ میں سنتیں بھی شامل کروں گی، اس کی بہت اہمیت ہوتی ہے زندگی میں، بہت برکتیں ہوتی ہیں. تو چاہے فرض سے شروع کر لیں، چھوڑیے گا کبھی مت. جب آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں گی تو اس سے بڑا ٹائم کلاک کوئی نہیں ہے. آپ کو ہوگا میں فجر سے ظہر تک میرا یہ کام ہوگا، ظہر سے عصر تک میں نے یہ کرنا ہے، مغرب کے بعد یہ، مغرب سے پہلے یہ. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں آپ کا ٹائم مینجمنٹ بیسٹ ہو جائے گی. آپ کو 6 سے 9 کہنا نہیں پڑے گا، 7 سے 8 نہیں کہنا پڑے گا، نمازوں کے حساب سے چلا کریں. اور باقی ایک چھوٹا سا مشورہ، یہ صبح شام کے اذکار، ان کی اہمیت قرآن پاک سے پتہ چلتی ہے، اور کچھ نہیں تو کم از کم فجر اور عصر کے ساتھ 3 3 بار تینوں کل پڑھیں. اس سے ہم لوگ شیطان سے، ہم اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن میں آ جاتے ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے وہ کس طرح ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے، کہاں کہاں، اور کچھ نہیں تو ہمارا وقت ضائع کرواتا ہے. وقت ہی تو ہے سب کچھ. ہم کیا ہیں، میں کیا ہوں، آپ کیا ہیں؟ ہم ایک وقت کا نام ہے. یہ انبیاء ایک وقت تھے، یہ صحابہ کرام ایک وقت تھے، بس وہ اپنا وقت بہترین گزار گئے. آج بھی تاریخ انہیں یاد کر رہی ہے. ہم آج بھی انہیں کس طرح یاد کر رہے ہیں، کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان پہ اسلام بھیجے. قیامت تک یہ کچھ ہوگا. تو یہ وقت ہے، آپ وقت ہیں، بس کس طرح اپنے گزارنا ہے. آپ اپنے وقت کی ذمہ دار ہیں، آپ سے پوچھا جائے گا. جب تک آپ 5 سوالوں کے جواب نہیں دے دیں گے، آپ ہل نہیں سکیں گے قیامت کے دن. جس میں یہ بھی ہے کہ زندگی کہاں گزاری، اور اس میں پھر جوانی کہاں گزاری. ٹھیک ہے، پھر کہاں سے کمایا، کہاں لگایا، پھر علم جو سیکھا اس پر عمل کتنا کیا. یہ 5 سوال ہیں. تو آپ یہ وقت، اور وقت کی، آپ اپنے وقت کی مالکہ ہیں، آپ کے انڈر ہے. آپ چاہے جس کو دیں، آپ چاہے جس کو نہ دیں. اب آپ نے کیسے کس کو دینا ہے، اب آپ کو سیکھنا پڑے گا. تو قرآن اور یہ سنت یہ آپ کی ہیلپ کریں گی کہ کس چیز کو کتنا ٹائم دینا ہے. تو جب آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی تو آپ کی زندگی سنور جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. سب سے زیادہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کو دیں. فرض جو عبادات ہیں، جو نمازیں ہیں، وہ نہ اسکپ. اچھی عادت پڑھ رہی ہیں، نہیں پڑھ رہی ہیں، بس دھیان کچھ بھی ہے، خیال آ رہے، کرتی جائیں کرتی جائیں. وہ نواز دے گا ایک دن انشاءاللہ. جب وہ خود ہی دیکھے گا نا کہ یہ چھوڑتی نہیں ہے یہ بندی، کم از کم یہ صحیح پڑھے نہ پڑھے، بھول جائے، بیچ میں خیال آ رہے ہیں، سب کچھ پلاننگ بیچ میں دماغ میں چل رہی ہے، لیکن چھوڑتی نہیں ہے یہ، اور وقت پہ آتی ہے. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ خود آپ کے وہ خوش و خضوع آ جاتا ہوتا ہے. وہ شرط نہیں ہے نماز کی، میں آپ کو بتا دوں، نماز کی شرائط کچھ اور ہیں. تو بس پڑھتی جائیں، ادا کرتی جائیں، انشاءاللہ ایک دن اللہ تعالیٰ ہماری یہ ادا یہ بھی پسند آ جائے گی. اور ہو سکتا ہے یہی پسند آ جائے، ہم ایک دفعہ بھی نماز ایسی نہ پڑھ سکیں جیسی وہ صحابہ نے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کیا ہی کہنا. ہو سکتا ہے ہم ساری زندگی ایک بھی ویسی نہ پڑھ سکیں، لیکن ہم نے چھوڑی نہیں. ہم اس کے لیے اس وقت پر حاضر ہوئے ہیں. ہم نے سارے کام چھوڑ کے دنیا کے وہ 5 وقت میں کھڑی ہوتی رہی ہوں، وقت پر آئی ہوں. میں نے اپنی پرائیورٹی اس وقت اللہ تعالیٰ رکھے، میں نے سب کچھ چھوڑ کے پیچھے کر کے اپنے بچے، شوہر، گھر، شوق، کام، جاب سب پیچھے کر کے میں نے کہا نہیں اللہ تو سب سے پہلے، تیرا حکم ہے سب سے پہلے تو. اس وقت یہ وقت اللہ کا. جلدی سے پڑھی، بہت بری نماز پڑھی، کیا پتا وہی قبول کر لے. پھر اس نے قبول کرنا ہے نا، اس کو میرا یہی ادا پسند آ جائے کہ یہ کوشش تو کرتی رہی ہے نا، اس نے چھوڑی نہیں ہے، حاضر ہوتی رہی ہے. یہ اللہ کا معاملہ، یہ اللہ پہ چھوڑ دیں. ہم نہیں فتوے دے سکتے کہ اللہ کو کیا اچھا لگا کیا نہیں اچھا لگا. ہمارا یہ ہے کہ بس کریں. اور یہ صبح شام کے اذکار مسٹ ہیں، بہت زیادہ بھی ہیں، لیکن میں نے آپ کو صرف بیسک بتایا ہے، یہ ضرور کریں. اس سے آپ شیطان کی، اس سے آپ اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن میں آ جائیں گی. اور بس اب یہ شروع کرتے ہیں. اچھا، یہ شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات مجھے اور بھی آپ سے شیئر کرنی تھی. ایک تو یہ کہ ریگولر رہیں،
नियत करें कि मैं इंशाल्लाह सीखूंगी स्टेप बाय स्टेप, और मैं एक ही स्टेप पे नहीं रहूंगी, मैं आगे से आगे बढ़ती जाऊंगी। नियत करें, मैं ये भी सीखूंगी, मैं वो भी सीखूंगी इंशाल्लाह ताला। नहीं सीख सके कोई बात नहीं, आपने नियत की है, इसी नियत के साथ अगर आप जिंदगी भी गुजार जाती हैं, कोशिश करती रही हैं बीच में, तो हो सकता है उसको अल्लाह ताला आपकी नियत के बदले में आपको वो कुछ दे दे, और उसके बराबर दे दें जो सारी जिंदगी कोशिश भी करता रहा, यानी कि उसने मेहनत भी की है दीन के रास्ते। तो ये जैसे वो सहाबी थे, जो नाबीना थे, इब्ने मक्तूम, तो उनका क्या था कि वो एक बार जब ये आयत उतरी थी ना कि जो जिहाद करने वाले होते, जिहाद से मुराद खास तौर पे जो जंग के मैदान में, और इसके अलावा जो दीन के रास्ते में जो कोशिश किसी भी तरह की कोई करता है, तो उनके जब ये आयत उतरी कि उनका जो दर्जात है वो बराबर नहीं हो सकते उनके जो दूसरे हैं, तो वो उनके नाबीना थे, वो हिस्सा तो नहीं ले सकते थे। वो दिल में न जाने कैसे तड़प कर उन्होंने कहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूल अल्लाह, अगर मेरी आंखें होती मैं जहाज में जरूर हिस्सा लेता। फौरन आयत उतरी है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। और ये आयत में अब आप इस वक्त तो मैंने नहीं, मैं देखे बगैर तो नहीं, मैं उसका मफहूम आपको बता देती हूँ। उसमें यही था कि जहाद करने वाले और ना करने वाले बराबर नहीं, लेकिन वो जो कि किसी उजर की वजह से, जिनका जेन्युइन रीजन है, वो उस वजह से अगर वो नहीं हिस्सा ले सके, वो उनके साथ लिखा जाएगा उनका भी जिहाद। तो आप ये देखें कितनी तड़प थी कि उनके लिए फौरन, ये सहाबा कराम होते थे जो उनकी तड़प होती थी, जो वो ख्वाहिश करते थे, जो वो जिस चीज की तलाश में होते थे, वो आयात उतरा करती थी। और हमारी तड़प देखें, हमारी तड़प, चले मैं तो इससे भी बड़ी बात समझती हूँ कि हमारी कोई तड़प होती है तो उससे मुताबिक कोई आयत कुरान पाक की वो हमारे सामने आ जाती है, कोई स्टेटस आ जाता है, या तिलावत करते हुए आयत सामने आ जाती है। तो ये आपके ऊपर है कि आप किस तरह लेकर चलते हैं। और ये वही सहाबी हैं जिनके लिए जो एक पहली आयत है उस सूरह की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो कुरैश के जो सरदार थे उनको इस्लाम की तबलीग ही कर रहे थे, उनको बता रहे थे, बड़ा पैशन के साथ थक रहे होते थे, खप रहे होते थे कि किसी तरह ये इस्लाम ले आए। तो बीच में ये सहाबी आए, और इनको चूंकि नजर नहीं आता था, तो इन्होंने एक दो दफा पूछा, या रसूल अल्लाह मुझे भी बताएं कि अल्लाह ताला ने क्या कहा है, क्या पैगाम है। कितनी मोहब्बत से शौक से जानने के लिए आए हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फेशियल एक्सप्रेशन कुछ भी नहीं थे, लेकिन सहाबा बताते हैं हमने उनके चेहरे पे कोई चेंज नहीं देखी। लेकिन अल्लाह ताला को उनके चेहरे पर एक थोड़ा सा, मेरे मुझे वो लफ्ज बड़ा एहतियात से इस्तेमाल करना चाहिए, उसमें ये नहीं है कि वो नागवारी नहीं कहना चाहिए। आप थोड़ा सा कह लें कि माथे पे कोई होगा थोड़ा सा बल, जो कि नजर हमें नहीं आया, जो अल्लाह ताला को महसूस हुआ। उस पर आयत उतरी उन सहाबी के हक में कि जो आपके पास इस रास्ते की तलाश में, जो पूछने के लिए जानने के लिए आ रहा है, आप उसको तवज्जो नहीं देते। ये प्यार वाली डांट थी, जिसके बाद और आप उनको तवज्जो दे रहे हैं कि जो उन्होंने पता नहीं वो इस्लाम लाना भी है कि नहीं लाना। और जो आया हुआ है कोशिश करके नाबीना शख्स के लिए आसान तो नहीं है। वो आया और कितने शौक से उन्होंने पूछा होगा, उनका जज्बा क्या था कि उनके लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी प्यारी सी एक डांट पड़ गई अल्लाह ताला से। तो उसके बाद जब भी कभी वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला करते थे, तो आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत प्यार से उन्हें कहते थे, उनका नाम लेते थे, उन्हें कहते थे कि आप वही हैं जिनकी वजह से अल्लाह ताला मुझसे नाराज हुए। हालांकि अल्लाह ताला वैसा नाराज नहीं हुए, कभी भी नहीं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, लेकिन वो एक उनकी शान नहीं थी। नबी अकरम हमारे जितने अखलाक के आला दर्जे पर थे, उनकी शान नहीं थी कि वो किसी शख्स के लिए हल्का से भी कहते कि ये 1 मिनट के लिए, अगर ये थोड़ी देर के लिए मैं पहले इनको टाइम दे दूं, ये जरा बीच में या तो खामोश हो जाए। हो सकता है एग्जैक्ट क्या उनके दिल में आया होगा, और हम रोज ये करते हैं, लेकिन हमारा वो लेवल नहीं है ना, हमारी पूछ नहीं है उस तरह से। तो नबी को अल्लाह तआला के उस लेवल पर देखना चाहते थे कि जहां इतनी सी भी बात पे फौरन आयत उतरी है कि जो कोशिश करता हुआ आया है, आप उस पर तवज्जो नहीं दे रहे और वो उनको दे रहे हैं आप टाइम। बहुत प्यारी आयत है ये इंशाल्लाह ताला, ये मैं जब उन आयत की तफसीर करेंगे जब कभी
जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शायद मेरा कोई नेटवर्क का इशू है, बीच में ये बिल्कुल ये स्टॉप हो गया, अब ये दोबारा से जुड़ा है। चले, ठीक है जी, मैं आपसे दोबारा से वो पेज शेयर करती हूँ और हम उस पर जाते हैं और आज का सिलसिला शुरू करते हैं। तो जी, तो ये शुरू करते हैं। अच्छा हाँ, एक बात तो फिर रह ही गई। ये कह सकते हैं कि जी, जी, बिल्कुल ये कहना चाहिए। अल्लाह ताला ने उनकी तवज्जो दिलाई, बिल्कुल। ये आयत ऐसी हैं कि इनका जब ज़िक्र करना होता है ना, तो बड़ी एहतियात करनी होती है हम लोगों को। कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना है, क्योंकि मैं आपको फिर बता दूँ, ये कोई ऐसी गलती नहीं थी। ये हम इससे ज़्यादा गलती हर रोज़ करते हैं। हमारे दिल में बड़ी दफ़ा ख़्याल आता है कि ये थोड़ी देर के लिए ये ज़रा 1 मिनट ये उनको मैं बाद में देखती हूँ, ये ज़रा ख़ामोश हो जाए, पहले मैं इस चीज़ को देख लूँ, ये ज़्यादा अहम है। लेकिन उनकी शान इतनी बुलंद थी, वो अख़लाक के उस दर्जे पर थे कि अल्लाह ताला उनको परफ़ेक्शन के लेवल पर देखना चाह रहे थे। तो ये कोई गलती नहीं है ये, ठीक है? लेकिन हमारे सीखने के लिए इसमें बहुत कुछ है। ठीक है? तो बाकी ये अल्लाह का और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी बातें हैं और बाद में भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े प्यार से इसका ज़िक्र किया करते थे उन सहाबी से। और जब कभी जंगों के लिए ये लोग जाया करते थे, तो चूँकि उनको नज़र नहीं आता था, जंग में नहीं हिस्सा ले सकते थे, लेकिन उनको वो पीछे जो एक होता था ना, शहर में कुछ लोगों को छोड़ के जाते थे, औरतें और बच्चे उनके हवाले करके जाते थे। तो ये उनमें बहुत दफ़ा इनके हवाले करके जाते थे। इंशाल्लाह इनका भी ज़िक्र आएगा, हम देखेंगे। बड़े-बड़े प्यारे सहाबी गुज़रे हैं, हम उनको देखेंगे। उनकी शख्सियत में सीखने के लिए बहुत कुछ है। इनकी शख्सियत में ईमान देखें आप इनका, कि तड़प देखें कि जिनके लिए आयत उतरती हैं। और भी बहुत सारे सहाबी हैं जिनके लिए आयत उतरी, हम आहिस्ता-आहिस्ता इनको जानेंगे इंशाअल्लाह ताला। सहाबियात का ज़िक्र शुरू होगा, सबसे पहले उसमें उम्महातुल मोमिनीन का ज़िक्र किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और उसमें हज़रत खदीजातुल कुबरा उनका सबसे पहले ज़िक्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ज़िक्र आएगा और देखें कब तक ये जब एक मुकम्मल हो जाया करेंगी, फिर हम अगली शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं एक-एक लफ्ज़ नहीं पढ़ूँगी, मैं मेन आपसे जो पॉइंट है वो शेयर करूँगी। उससे पहले एक छोटी-सी बात, ये हमारे यहाँ पाकिस्तान में आजकल बच्चों के जो रिज़ल्ट्स आ रहे हैं, वो मैं कल एक पोस्ट भी देख रही थी और मैं ये स्टेटस भी कुछ बहनों के देख रही थी। तो मुझे एक अब स्टेटस बहुत अच्छा लगा और ये मैं पहले भी ये ज़िक्र करती हूँ कि आप अपने बच्चों को मेहनत करना सिखाएँ। उनको एक देखें कि एक टारगेट दे दें। वैसे तो आप देखें कि आपके बच्चे का इंटरेस्ट किस तरफ है, बच्चे का ध्यान, बच्चे को कौन-सा सब्जेक्ट पसंद है। प्लीज़ अपनी जो आपकी जवानी की महरूमियाँ है ना, आप उन्हें बच्चों में ना जाने दिया करें कि मैं क्योंकि खुद डॉक्टर नहीं बन सकी, अब मैं अपने बच्चे को डॉक्टर बनाऊँगी। वो गरीब बेचारा, उसके अंदर टैलेंट अल्लाह ने ना जाने क्या खूबी कुछ और रखी है, वो कुछ और बन सकता था। और दीन की तरफ तो हम माएँ आने ही नहीं देती बच्चों को, दाढ़ियाँ जवान बच्चों को रखने नहीं देती। वैसे हमारी जान निकल जाती है, ज़मीन पैरों के नीचे से निकल जाती है अगर कोई बच्चा कहे कि मैंने आलिम बनना है। वो तो घर में सोग की कैफ़ियत तारी हो जाती है और मरने वाले हो जाते हैं। वो कहते हैं ना काटो तो लहू नहीं, ये हाल हो जाता है हमारा। तो कम से कम बाकी जो दुनिया का भी फ़ील्ड है ना, बच्चे की जो ख़्वाहिश है, बच्चे का जो टेस्ट है, इंटरेस्ट है, उसके मुताबिक उसको कहें कि वो सिलेक्ट करे। इससे बच्चे में कॉन्फिडेंस आता है, बच्चे में फ़ैसला करने की वो उसमें अहलियत आती है। आप कब तक उसको वो छोटा-सा बच्चा बना के रखेंगे? वो बड़ा भी हो जाएगा तो वो माँ-माँ करता रहेगा, आपसे पूछे बगैर वो अपनी बीवी का हक भी नहीं अदा करेगा। और इस तरह के बेटे मैंने देखे हैं, तो ये बहुत गलत है, ये ज़्यादती होगी आपकी तरफ से। बच्चों को छोटे-छोटे टास्क दिया करें, टारगेट दिया करें कि ताकि वो कॉन्फिडेंट हों, वो फ़ैसला कर सकें, उनके अंदर कुव्वत फ़ैसला बढ़े। और फिर अगर फ़र्ज़ करें बच्चों को ये ट्रेनिंग करें, तुम्हें ये फ़ील्ड पसंद है, मेहनत करो, मेहनत से सब कुछ मिलता है। अल्लाह ताला पे उन्हें यकीन सिखाएँ, अल्लाह ताला से माँगना सिखाएँ। आपने अपने बच्चे को अल्लाह से माँगना सिखा दिया, आपने अपनी ड्यूटी पूरी कर दी। हमें अल्लाह से माँगना ही नहीं आता। हमारे आजकल की जो नई जनरेशन है, जो स्पेशली नॉन मुस्लिम है, मुझे बहुत रहम आता है उन्हें देखकर। वो बेचारे एंग्ज़ायटी और डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन के मरीज़, उन गरीबों को यही नहीं पता कि माँगना किससे है और कैसे है। तो ये हमने उन तक ये पैगाम पहुँचाना था, लेकिन हमारी ख़वातीन के अपने घर के मसले नहीं ख़त्म हो रहे, हमारे मर्दों की अपनी फ़िरकावारियत नहीं ख़त्म हो रही, तो वो उन तक जो हमने पैगाम पहुँचाना था, उन्हें भी जहन्नम की आग से बचाने के लिए जो हमने रोल प्ले करना था, वो कुछ भी नहीं है, वो सब पीछे का पीछे रह गया, वो किसी को याद भी नहीं है। बच्चों को अल्लाह से माँगना सिखाएँ, उन्हें पता हो और बच्चों को बताएँ ज़िंदगी की रियलिटी। बेटा ज़िंदगी में हर वो चीज़ जो हम चाहते हैं वो नहीं मिलती। बाज़ औक़ात
جیسے حضرت علی کا بہت مشہور قول ہے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پہچانا. ہم جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا، لیکن جو ہوتا ہے بیٹا وہ بہتر ہوتا ہے. وہ ایک ذات ہے جو اوپر وہ سب کو ہینڈل کر رہی ہے. وہ کسی کا برا نہیں چاہتی، وہ ہمیں جو دیتی ہے وہی ہمارے لیے بہتر تھا. کوشش کرو، محنت کرو، مل گیا تو اللہ کا شکر ادا کرو، نہ ملا تو زندگی وہاں پہ ختم نہیں ہوتی. میرٹ نہیں آیا تو زندگی ختم نہیں ہے. تو آپ کے پاس بہت ساری لائنز ہیں، بہت فیلڈ ہیں. میں اپنا اگر دیکھوں تو میں نے دنیا جہاں کے سٹریس لیے، میں نے کیا کچھ نہیں کیا. کبھی آپ سے سٹرگل اس کی بھی شیئر کریں گے. اور کیا کرنی ہے پتہ ہی ہے، ایف ایس سی میں کتنی محنت ہوتی ہے. اور اگر میرٹ نہ آئے تو اور سال بھی ہم لگاتے ہیں. پھر میڈیکل کی الگ کتنی محنت ہوتی ہے. اور آج میرے لیے وہ ایون میں جاب کر بھی رہی ہوں، لیکن میرا شوق بدل گیا، میرا رستہ بدل گیا الحمدللہ. اللہ نے مجھے اس سے بھی بہتر دے دیا. تو یہ وقت کے ساتھ انسان کے حالات بدل جاتے ہیں، شوق بدل جاتا ہے، اس کے انٹرسٹ بدل جاتے ہیں، اس کے رستے بدل جاتے ہیں. تو بچوں کو نا فلیکسیبل بنائیں. میں بھی ایسی تھی اور میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے. اور بچوں کو چھوڑیں، بچوں کے ماں باپ مرنے والے ہو جاتے ہیں جب میرٹ نہیں آتا. زندگی ختم ہوگی، اب کیا کریں گے؟ کیوں ختم ہوئی آپ کی زندگی؟ آپ کا ذہن کتنا چھوٹا ہے کہ آپ کو ڈاکٹر اور انجینئر کے علاوہ کوئی انسان ہی نظر نہیں آتا. آپ کو باقی فیلڈ والے لوگ انسان نہیں لگتے. اس کا مطلب ہے آپ کا اپنا، آپ اپنے آپ کو ٹھیک کریں. آپ کو درست ہونے کی ضرورت ہے. آپ کو لگتا ہے کہ سٹیٹس، سٹینڈرڈ، پیسہ، عزت، شہرت، سب کچھ بس انہی 2-3 فیلڈز میں ہے. اور یہ تو میرے زمانے میں ایسے ہوتا تھا، آج سے اتنے سال پہلے. اب تو اتنی لائنز آ گئی ہیں. بچوں کا انٹرسٹ دیکھیں، بچے کیا چاہتے ہیں، بچوں سے پوچھیں، بچوں سے ڈسکس کریں. اپنی رائے مسلط کم سے کم کیا کریں. جہاں بہت بڑی غلطی کر رہے ہوں آپ ضرور سمجھائیں. آپ ماں باپ ہیں، انہیں فیصلہ کرنے دیں، ان کو فلیکسیبل بنائیں. بیٹا بس محنت کرو. اپنے بچوں کو محنت کی عادت ڈالیں. بچے فارغ نہ بیٹھیں. گیمز کھیلیں ٹھیک ہے، لیکن ایک گھنٹہ دیں ان کو، ایک ٹائم دیں. سارا دن نہ اس پہ لگائیں، وقت نہ ضائع کریں. اور سارا دن پڑھنے کے لیے بھی مجبور نہ کریں. سارا دن دنیا کے علم کے پیچھے وہ پاگل ہو جاتے ہیں پڑھ پڑھ کے. اور فجر کی نماز چھوڑ دیے تو اس پر آپ کو کوئی ماں کا دل ہل ہی نہیں رہا، ماں کو خوف ہی نہیں آ رہا، ماں کو فکر ہی نہیں ہو رہی. اور کلاس چھوٹ گئی، اکیڈمی چھوٹ گئی تو ماں مرنے والی ہوگی. کیا ہے، ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ آپ اس چیز کو اہمیت دیں، لیکن ایک لمٹ میں دیں. اس کی اتنی اوقات نہیں ہے، اتنی حیثیت نہیں ہے کہ آپ اس کو فرض چیزوں کے اوپر لے جائیں. آج کل ہمارا جینا مرنا یہی ہے، بس میرا بچہ یہ بن جائے. اور پھر جب بچہ بن کے دوسرے ملک میں بیٹھا، وہ پڑھ رہا ہوتا ہے، کما رہا ہوتا ہے، پھر بچے کی شکایتیں. آتے ہی نہیں ہے، ملتا ہی نہیں ہے، فون ہی نہیں کرتا. آپ نے اس کو دین ہی نہیں سکھایا، آپ نے بتایا ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے کیا چاہتے ہیں. آپ نے اس کے دل میں اللہ اور رسول کی محبت ہی نہیں ڈالی. اب وہ کیا کرے؟ وہ بالکل غلط نہیں ہے، وہ بالکل برا نہیں ہے. اب آپ ٹھیک ہے، تو یہ جو غلطیاں اب آپ نے نہیں کرنی ہے. بچوں کو محنت سکھائیں، کیونکہ محنت بہت بڑی چیز ہے. محنت زندگی میں وقت ضائع نہیں کرنا. کچھ کریں، جو بھی پسند ہے محنت کریں. اور اس کے علاوہ فلیکسیبل بنائیں. بیٹا اگر یہ آ گیا تو شکر الحمدللہ، یہ ہمارے لیے اس میں بہتری ہے. نہیں آیا تو اس میں بہتری ہے. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے آپ سے کوئی اور بڑا کام لینا ہو. تو بچوں کو کم از کم، آج کل کے بیچارے بچوں کو آپ نے ڈپریشن کا، انزائٹی کا مریض بنا کے رکھ دیا ہے. اس میں ہم پیرنٹس کا بہت بڑا رول ہے. تو یہ چیز آپ پلیز، آج کل جو ریزلٹس آ رہے ہیں میں اس کے اکارڈنگلی کہنا چاہوں گی، بچے کو یہ چیز ذہن میں ڈالیں کہ بیٹا میرے لیے اگر تم پوزیشن لے کر آتے ہو، اس سے بڑی بات یہ ہے کہ تم ایک اچھے انسان ہو. تم 5 وقت نماز پڑھ رہے ہو، تم ماں کی بات سن رہے ہو، باپ کی بات سن رہے ہو. بچے کو اس کے دل میں باپ کی عزت ڈالیں. وہ باپ کو ٹائم دے، توجہ دے. جب باپ گھر آئے تو اس کو آگے بڑھ کے سلام کرے. باپ نے کوئی بوجھ اٹھایا ہوا ہے، اس کا وہ پکڑے، اٹھائے، اس کو پانی پوچھے. بچے کی یہ ٹریننگ کریں. ہم یہ چیز کہیں ہے ہی نہیں. اور پھر جب اس کے آفٹر افیکٹ، سائیڈ افیکٹس، وہ جو بعد میں جب ہمیں نظر آتے ہیں تو پھر ہم اپنا سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. یہ آپ اس طرح سے کریں. آپ ضرور ان چیزوں کی آئندہ سے بھی بچوں کو ایک حد تک ان چیزوں کی فکر کرنا سکھائیں. اور لیکن اس طرح سے نہ کریں. میری اپنی کچھ کلاس فیلو تھی، ایک مجھے آج بھی یاد ہے، میڈیکل میں اتنا سٹریس لیا اس نے کہ تھوڑا فیملی میں بھی ایشو ہوگا، تھوڑا وہ ذہنی مریض. آپ، میں ایگزیکٹ بیماری کا نام بھی نہیں لینا چاہوں گی، میں کچھ زیادہ ذکر نہیں کرنا چاہوں گی. بہت اچھی، بہت لائق، بہت پیاری ماشاءاللہ. لیکن وہ دوسرے سال میں ہی، وہ جب پہلی دفعہ ہمارے، تب ہمارے سیکنڈ ایئر میں پہلی بار یونیورسٹی کا ایگزام ہوتا تھا. اب تو فرسٹ ایئر سے ہونا شروع ہو گیا نا. تو اس میں پہلی بار جب وہ سٹریس بہت ہوتا ہے میڈیکل میں. بچے دیکھیں، آپ کا بچہ، آپ نے اس کو سٹریس ہینڈل کرنا نہیں سکھایا، نمبر لینا سکھا دیے. نمبر وہ 99% لے کر آیا ہوا ہے. آپ ناکام ہیں، آپ کا بچہ ناکام ہے. اگر آپ کو زندگی میں یہ چیز ہینڈل کرنا نہیں آتی کہ جب تک ہم زندہ ہیں تو یہ آزمائشیں، پرابلمز، بیماریاں یہ زندگی کے ساتھ ہیں.
انہیں ہینڈل کرتے ہیں، انہیں فیس کرتے ہیں اللہ کی مدد کے ساتھ، دعاؤں کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو یہ چیز سکھائیں اپنے بچوں کو. اگر آپ بچوں کو سٹریس سے ہینڈل کرنا سکھائیں. اب وہ پہلی دفعہ سٹریس تھا، بہت تھا، اتنا تھا کہ وہ اس کی حالت بگڑ گئی. تو اس کے بعد پھر ہم لوگ پورا ہو بھی گیا ہمارا میڈیکل، کہ وہ ہم سے کئی سال پیچھے رہ گئی، کافی بڑی بھی ہو گئی تھی. مجھے یاد ہے جیسے میں ہاؤس جاب بھی کر رہی تھی، تو وہ اس کے بعد بھی اس کا وہ چوتھا سال چل رہا تھا. وہ بیچ میں کچھ سال پھر بیمار ہو جاتی تھی، وہ چھوڑ دیتی تھی. پھر جب جو اسٹیبل ہوتی تھی، پھر اس کی امی یا اس کی بڑی بہن اس کے ساتھ آتی تھی، اور وہ اس کا جو اگلا، کیونکہ وہ سیکنڈ ایئر کے بعد آپ کی سیٹ پکی ہو جاتی تھی نا. سیکنڈ ایئر اس نے پہلی دفعہ تو نہیں کیا، جب اس کا ہو گیا اس کے بعد آپ کی سیٹ کنفرم تھی، اب جب چاہے زندگی میں وہ باقی پیپر دے سکتے تھے، تب یہ رول ہوتا تھا. تو وہ پھر اب امی کی بھی ڈیوٹی. اب بہنوں کی تو شادی ہوگی، مجھے نہیں پتا اس کے بعد اس کا وہ میڈیکل پورا ہوا کہ نہیں، اور اگر ہو بھی گیا تو اس کی جو حالت تھی وہ اس طرح سے تھی کہ کچھ مہینے وہ ٹھیک رہتی تھی، کچھ مہینے نہیں. آپ خود صحت مند نہیں ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنا کے؟ اگر وہ بےچارے بچے سٹریس تو ہینڈل ہو نہیں رہا ان سے، وہ خود مریض ہیں، وہ مریضوں کو کیا دیکھیں گے؟ آپ مریض کو اگر آپ نے ٹائم بھی دینا ہے، اس کی بات بھی سننی ہے، تو آپ کو خود فزیکلی مینٹلی اسٹرانگ ہونا پڑے گا، صحت مند ہونا پڑے گا. اپنے بچوں کو سٹریس کو ہینڈل کرنا سیکھیں. چھوٹے موٹے ایگزام ہوتے ہیں، منتھلی ٹیسٹ ہوتے ہیں یا یہ جو مڈ ہوتے ہیں، تو آپ کم از کم اس میں بچوں کو کہیں کہ اس کو ذرا ایزی لو. اس میں آپ ان کا سٹریس ریلیز کرنے کے لیے جو کر سکتی ہے وہ کریں، اور بس اللہ سے مانگنا سکھا دیں کہ زندگی میں بیٹا ڈر لگے، پریشانی ہو، کوئی فکر ہو، تو نہ اللہ کو پکارو، اللہ سے کہو، اللہ سے باتیں کرو، اللہ کو بتاؤ کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے یہ پریشانی ہے، میری یہ فکر ہے، میری مدد کریں. یہ باہر کے چھوڑے، نان مسلم کو، ہماری آج کی نسل کو نہیں پتا کس سے مانگنا ہے. وہ کیا کرتے ہیں پھر، وہ پتہ نہیں یہ نشے پھونک رہے ہیں، اور یہ پتہ نہیں اب تو کلب ہمارے ملک میں بھی یہ چیزیں گندی آ گئی ہیں. پھر وہ یہ سوشل میڈیا پہ بہت گندی دوستیاں، اور پتہ نہیں کیا کچھ، ہم کس طرف چل پڑے ہیں کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اصل ہمارا مقصد کیا ہے. اور اگر کوئی زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤن آتے ہیں، مانگنا کس سے ہے، اس کو ہینڈل کیسے کرنا ہے، لے کر کیسے چلنا ہے. اور پیسے ہم بہت کما رہے ہیں، عزت بہت کما رہے ہیں، اور بچوں کو ٹائم ہم نہیں دے رہے، بچوں کی تربیت ہم نہیں کر رہے. تو یہ سب چیزیں خیر انشاءاللہ یہ باقی بھی آپ سے شیئر ہوتی رہیں گی. چلیں جی، میں نے 8 منٹ آپ کے اوپر لے لیے ہیں. کلاس کا ٹائم 1 گھنٹہ ہے، آپ اس کے بعد کلاس چھوڑ کے جا سکتی ہیں. لینا چاہیں تو آپ کی بہت اچھی بات ہے، نہیں تو آپ ریکارڈنگ سن لیجئے گا. تو لیکن میں اپنا ٹاپک جو چل رہا ہوتا ہے اسے میں تھوڑا سا ضرور کمپلیٹ کرنے کی کوشش کیا کروں گی. باقی آپ بالکل، آپ نے نماز پڑھنی ہے، آپ کا کوئی ضروری کام ہے، مجھے مت بتائیں، میسج بھی نہ کریں. میں میسج ویسے بھی نظر پڑ جائے تو پڑ جائے، ورنہ میری نہیں پڑتی ہے. تو آپ بس چلی جائے کریں. میری طرف سے کسی قسم کی کوئی سختی نہیں ہے. میں آپ سے بہت خوش ہوں، اللہ بھی خوش ہو کہ آپ نے اپنا وقت نکالا ہے، آپ آئی ہیں، آپ سن رہی ہیں. آپ کے اندر کا ایک اچھا انسان ہے جو یہ چیزیں جاننا چاہتا ہے، جو آگے اپنے بچوں کو بتانا چاہتا ہے. تو یہ پہلا سٹیپ ہے، یہ آخری نہیں ہے. ابھی اس کے بعد آپ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سیکھیں، اپنے بچوں کو سکھائیں، قرآن سیکھیں، اپنے بچوں کو سکھائیں. یہ آپ کا مقصد ہونا چاہیے، صرف اپنے بچوں کو نہیں، باقی بچوں کو بھی سکھائیں. جو بچہ ملے آپ کوشش کریں کہ کہیں آپ کو زندگی میں موقع ملے، کوئی بچہ، کوئی عورت، کوئی ہاتھ لگے، آپ ان کو ضرور سکھائیں. اپنی نیت کریں آپ. ٹھیک ہے، تو یہ نیت کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کریں گے، راستے انشاءاللہ آپ کے خود آسان کریں گے، وہ آپ سے خود کام لیں گے. اللہ سے دعا کیا کریں. میں نے بھی یہ کسی سے سنی تھی اور میں بھی یہ کرتی ہوں، یا اللہ ہمیں ضائع نہ ہونے دینا، ہم سے بہترین کام لے لیں. جب آپ نے نیت کر لی نا، میں خود حیران ہوتی ہوں. میں 1 2 سال پہلے تک میں نے سوچا بھی نہیں تھا. جب میں شروع میں آئی ہوں، میں نے سوچا تھا پہلے کئی سال میں پڑھوں گی، میں یہ ترجمہ تفسیر کا کورس کروں گی، پھر میں یہ گرامر کے کورسز کروں گی، اس کے بعد میں کہیں پڑھانا شروع کروں گی. وہ میرے اللہ نے مجھ سے خود ہی کام لیا، اور یہ ہمیں لگ رہا ہوتا ہے ہم کر رہے ہیں، وہ لے رہا ہوتا ہے. بس دعا کریں اور نیت کریں. بس آپ نیت کریں. انسان کر ہی کیا سکتا ہے؟ آپ نیت کریں، یا اللہ مجھے ضائع نہ ہونے دینا، مجھ سے بہترین کام لینا، دین کا کام لینا. اور یہ آپ کی نسلوں کے آگے آئے گا، یہ خیر بن کے آپ کی قبر میں، آپ کی نسلوں کے آگے قیامت کے دن. اور اللہ کی رضا، اور اس سے بڑھ کے کیا چیز ہے؟ ٹھیک ہے. اور آج اسلام کو ضرورت ہے. ہماری پریشانیاں، فکریں بدل گئی ہیں. آج دین کتنی مشکل میں ہے کسی کو نہیں پتا. ہمارے ہاں اور کچھ نہیں تو فرقے اتنے ہائی لائٹ کرتے ہیں، فرقوں کو لے کر چل رہے ہیں. دین بیچارہ پیچھے کہیں چھوڑ آئے ہیں ہم. ہمارا دین سیکھنا ہے، وہ سکھانا ہے، آگے پھیلانا ہے. نیت کریں، اللہ تعالیٰ آپ سے خود کام لے گا. جب آپ اپنے آپ کو اللہ کے لیے، دین کے لیے وقف کریں گے، یہ وہ خود آپ سے کام لے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا، یہ مجھ سے اللہ تعالیٰ کام لے رہے ہیں.
मैं खुद हैरान होती हूँ बाज औकात, मैं अगर वीकेंड पे सोचूं या हर रोज रात को मैं सोचूं, ना मैंने कभी जिंदगी में सोचा था, ना मैंने ये चंद महीने पहले भी नहीं सोचा था। वो चीजें मुख्तलिफ जगहों से देखी थी, पढ़ी थी, कोर्सेज भी किए थे, सब रैंडमली था। खुद ही वो चीजें आ जाती हैं, खुद ही वो कोर्सेज का पता चल जाता है, वो किताबें सामने आ जाती हैं, वो टीचर सामने आ जाते हैं। बस आप अपने आप को हाजिर करें, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, बस आप ये नियत करें। वो आपके रास्ते खुद बनाएगा, आपको खुद आपसे काम लेगा, खुद आपको लोगों तक पहुंचाएगा। आपका पैगाम जो आपकी जुबान में आपने बात की है वो लोगों तक पहुंचाएगा, आपकी जुबान में असर वो डालेगा इंशाल्लाह ताला। तो सहाबियात का यह, मैंने इनकी डिटेल अभी नहीं शेयर करनी क्योंकि अभी आपको इनके नाम भी नहीं पता, फिर आपको इनके काम बातें भी याद नहीं रहेंगी। अब बहुत ज्यादा डिटेल याद करने की जरूरत नहीं है इस क्लास में। जैसे मैं अगर आपको ये बताऊंगी कि हजरत खदीजा 555 में पैदा हुई या 556 में किसी किताब में, तो ये कोई चीज परेशान होने वाली नहीं है। कब पैदा हुई नहीं याद रहता, ना याद रहे। उनके बाप का नाम नहीं याद रहता, वालिद का, उनके शोहरों का, पिछले का, कुछ ये बातें नहीं। उनकी शख्सियत से क्या सीखा है आपने, ये याद रखना है आपने। उसको अपने ऊपर हमने अमल करना है, अपनी जिंदगी में लेकर आना है। वो कितनी कामयाब औरत थी, ये चीजें। अब इसमें मुख्तलिफ सहाबियात का है, मैं अभी नहीं बताऊंगी, जब उनका जिक्र आएगा। अब इनके मजहबी कारनामे भी हैं, जंगों में किस तरह इन्होंने मदद की। अच्छा, इन्होंने खुद हिस्सा लिया। एक हजरत उम्मे अमारा का मैं जरूर जिक्र करना चाहूंगी। जब गज़वा उहद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद चंद बल्कि एक मुकाम पे तो सिर्फ दो सहाबी रह गए थे, चंद लोग रह गए थे, बाकी जरा आगे चले गए थे। थोड़ी मिस मैनेजमेंट, मिस अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। ये जिन बहनों ने इसको वाक्य को पढ़ा है, या हम सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी देखेंगे, सूरह आल इमरान में भी बहुत तफसील से जिक्र आया है। तो ये जो चीज है, ये आ, वो पूरी सिचुएशन सिनेरियो, खैर पूरा तो मैं भी नहीं शेयर कर सकती। तो ये औरत होकर इन्होंने कई आगे बढ़कर इन्होंने लड़ी हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रोटेक्शन किस तरह से इन्होंने उनकी आगे आई हैं फ्रंट पर। और भी बहुत सारी सहाबियात थी, वो जरूरी नहीं कि वो तलवार से लड़ें। वो मुख्तलिफ जख्मियों की मरहम पट्टी, उन्हें पानी पिला रही हैं, खाना, और उनका कोई भी इस किस्म के जो काम है जंग के दौरान जो किए जा सकते हैं, वो सारे के सारे वो इन पर हो रहे थे। ठीक है जी, तो ये सारे हम आहिस्ता आहिस्ता देखेंगे इंशाल्लाह ताला। तो ये इनके जंगों में बहुत सारे इन्होंने हिस्सा लिया, मुख्तलिफ सहाबियात ने। अब वो मैं डिटेल नहीं बता रही, बस ये देख लें, पानी पिलाना, जख्मों की मरहम पट्टी, मकतूलों जख्मियों को उठाकर मैदान जंग तक ले जाना, तीर उठा कर देती थी, उसमें भी तो बहुत बड़ी हेल्प ये थी। खाने पीने का कोई इंतजाम, कब्र खोदने में फौज को हिम्मत दिलाना। ठीक है, फिर बाकी किसने किस किस तरह मदद की। जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फुफ्फो थी हजरत सफिया, उन्होंने एक जंग में इस तरह से, वो एक किले में ये लोग थे, तो वहां पे एक यहूदी बाहर आ गया था इनकी वो देखने के लिए कि ये क्या सिचुएशन है। अगर उसे पता चल जाता कि यहाँ पर ये सिर्फ औरतें और बच्चे ही हैं, तो वो बिल्कुल ये देखेंगे हजरत सफिया का। ठीक है, ये गजवा खंदक की बात है। तो इन्होंने बड़ी वो बहादुरी का सबूत दिया, और वहां पर उसको, उस यहूदी को कत्ल किया। और भी बहुत सारे वाकयात। तो इनकी डिटेल में अभी मैं नहीं जा रही क्योंकि इनके नाम और इनकी एग्जैक्ट डिटेल याद करना आपके लिए भी मुश्किल है। असल में जो सीखने की बात है, जो इनके करेक्टर, इनके किरदार में इनका कॉन्फिडेंस, ये कॉन्फिडेंस बहुत मैटर करता है, बहुत बड़ी चीज है। ठीक है, चलें। और ये सब चीजें इंशाल्लाह देखेंगे। फिर ये इनके सियासी कारनामे भी थे, इल्मी। इसमें हजरत आयशा टॉप पर आती हैं, हजरत उम्मे सलीमा, अल्लाह ताला ने इनको बहुत इल्म दिया हुआ था। और ये जब इनको स्टडी करेंगे तो तब देखेंगे इंशाल्लाह ताला। और भी बहुत सारे फिर इनके बहुत कारनामे हैं। ये फिर तिजारत में, ये बिजनेस में बहुत आगे थी, जैसे हजरत खदीजा। तो ये इंशाल्लाह हजरत खदीजा से फिर आज तो ये क्लास का टाइम हो गया, यहाँ पे मैं मुकम्मल करती हूँ। और अच्छा, मैं वो जो, मैं फिर मेरे दिल में थोड़ा सा मुझे महसूस हो रहा है, ये जो आयत की मैंने तफसीर बयान की है, उसमें अगर मेरे मुंह से कोई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कोई ऐसी बात निकल गई, मैंने कोशिश बहुत करती हूँ, मैं जब भी इन आयत को एक्सप्लेन करती हूँ, तो वो अल्लाह ताला मुझे भी माफ कर दें, आप भी। मुझे ये बहन का मैसेज बहुत अच्छा लगा। इन्होंने कहा कि हमें यूं अगर हम कह दें कि अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो उस तरफ दिलाई थी। ठीक है, लेकिन मैं अगर मेरे मुंह से कोई ऐसा लफ्ज निकल गया है तो अल्लाह ताला मुझे भी माफ कर दे। मेरी नीयत ये नहीं थी, सिर्फ ये बताना थी कि वो उनका लेवल कुछ और था, उन्हें परफेक्शन के लेवल पे अल्लाह ताला देखना चाहते थे, वरना उससे बड़ी गलतियां हम रोज करते हैं, हमारी कोई पकड़ नहीं होती। ये हमारी खुशकिस्मती भी है कि हम बहुत छोटे हैं, हमारी बिल्कुल पकड़ नहीं होती। और बाकी मेरा मकसूद उस सहाबी का ईमान बताना था, किसी को कुछ भी नहीं। लेकिन मैं बहुत एहतियात करती हूँ, मैं जब तफसीर बयान करती हूँ, मैं जब सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करती हूँ, और इंशाअल्लाह ताला सहाबा कराम का भी जब मैं बयान करूंगी, मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं अदब और एहतराम के दायरे में रहते हुए बात करूं।
اگر میری زبان کبھی پھسل جائے، میں بھی ایک انسان ہوں، اللہ تعالیٰ بھی درگزر کرے، آپ لوگ بھی اچھی باتیں جو ہیں آپ کو اچھے لگیں ان سے سیکھیں. اگر کوئی انسان کے منہ سے کبھی کوئی غلط بات نکل جائے، کوئی غلطی ہو سکتا ہے، آپ میری کسی بات سے ویسے بھی اتفاق نہ کریں، میری بچوں سے ڈیلنگ، میری شوہر سے ڈیلنگ، آپ مجھ سے اختلاف کر سکتی ہیں، آپ پڑھی لکھی خاتون ہیں، آپ کا حق ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو جو بات میری اختلاف آپ رکھتی ہیں، آپ اس کو مت فالو کریں، مت سنیں، مت آگے پہنچائیں. جو بات آپ کو میری اچھی لگے، آپ کو لگے کہ آپ نے اس سے سیکھا، آپ کو فائدہ ہوا، آپ نے اپنے گھر پہ، گھر والوں پہ اپلائی کیا، آپ کو فائدہ ہوا، وہ آپ آگے پھیلائیں. سیدھی سی بات ہے، ٹھیک ہو گیا؟ چلیں جی، یہاں پر میں ریکارڈنگ جو ہے وہ میں سٹاپ کر رہی ہوں. انشاءاللہ تعالی جو اگلی کلاس ہوگی اس میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہم ڈائریکٹ وہیں سے سٹارٹ لیں گے. کہنے کے لیے، بتانے کے لیے بہت باتیں بیچ میں یاد آ جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور مقصد صرف کتاب ختم کرنا نہیں ہے، مقصد ہے ان کی شخصیت سے سیکھنے کے پہلو. تو آپ بس ریگولر رہیں اور سیکھیں. اب یہ 2-3 ہفتے ہیں، پچھلی 3 ریکارڈنگ اس گروپ کی ہو چکی ہیں، یہ اسلامک تربیہ والے گروپ کی، جو کہ آپ اپنے ریلیشنز کو کیسے بہتر کر سکتی ہیں، انہیں کیسے ہینڈل کریں گی. آپ کہیں گی تو میں گروپ میں شیئر کر دوں گی، آپ کہیں گی تو مجھ سے پرسنل میں لے لیں، جیسے ہے آپ مجھے پرسنل میں آپ بتا سکتی ہیں. اور نوٹس وغیرہ کوئی نہیں بنانے ہوتے اس کلاس کے، باقیوں کے بنانے ہوتے ہیں، وہ بھی شوق پر ہے، میری طرف سے کوئی سختی نہیں ہے، لیکن آپ جاننے کے پوائنٹ، سیکھنے کے پوائنٹس اگر کوئی سیکھا ہے تو وہ اپنی چھوٹی سی ڈائری میں، کاپی پہ لکھ سکتے ہیں. چلیں جی، سبحانہ